बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल उर्दू स्टोरी सेंटर। नए आने वालों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। पेश खिदमत है उर्दू नावल वहशत बेरम का पहला हिस्सा। रात की तारीकी अपने पर फैलाए चार सू फैली हुई थी। लोग अपने घरों में बंद खौफ खरगोश के मजे ले रहे थे। दूर जंगल के करीब एक बस्ती जिसे रोहड़ के नाम से जाना जाता था, इस जंगल के करीब वाक़े वो इकलौती बस्ती अपनी पुरअसरारियत के तौर पर जानी जाती थी। इस बस्ती में तकरीबन 10 घर थे, जिनमें 9 ख़ानदान आबाद थे, जबकि वो 10वां घर वीरान पड़ा रहता था। इस घर के बाहर लगा ताला जंग आलूद था, जिसे ना तो वहाँ के रहने वालों ने कभी खोलने की कोशिश की थी और ना ही वो लोग चाहते थे कि वो घर खुले। आह, क्या दुख रहा है, क्या शिकार है। उफ, मुँह तो पानी से भर गया मेरा। अस्टिन ललचाई नज़रों से सामने देखता, अपनी आंखें उस पर गाड़े हमले के इंतज़ार में था। शिकार अपनी चाल में मस्त आगे बढ़ रहा था, ये न जाने बगैर कि कोई है जो उसकी ताक में बैठा है। 1 कदम, 2 कदम, 3 कदम, और ये ऑस्टन जो दरख्त से उल्टा लटके अपनी चमकती आंखें इस सफ़ेद घोड़े पर गाड़े बैठा था, फुर्ती से उस घोड़े की राह में हायल हुआ। अपने नोकीले दांत निकाले और काले पर फैलाए वो अपने खाने को देखता अपनी भूख बढ़ती महसूस कर रहा था। घोड़ा भी अपनी जगह जामत खड़ा था। अपने सामने खड़े इस परिंदे नुमा इंसान को देखकर वो हनहनाने लगा था, जो पूरी सड़क पर अपने पर फैलाए सामने वाले की जान निकालने की सलाहियत रखता था। अगर कोई इंसान होता तो यकीनन अब तक बेहोश या फिर मरा चुका होता खौफ की शिद्दत से। पर सामने जानवर था जो बेहोश तो नहीं, पर खौफ से आवाज़ें ज़रूर निकालने लग गया था। इससे पहले कि वो अपने नोकीले दांत उसके जिस्म में गाड़ता या उसकी आंखों पर हमला करता, एक आवाज़ उसके कानों में गूंजी थी, अस्टिन जाने दो उसे। अगर इसे कुछ हुआ तो याद रखना, तुम्हारी वो हालत होगी कि तुम खुद को कभी पहचान भी नहीं सकोगे। अस्टिन साकत हो गया। उसके फड़फड़ाते पर साकत हुए आंखों की हरकत करती पुतलियों की रोशनी बुझ गई, नोकीले दांत कहीं गायब हो गए। उस आवाज़ की वहशत ही ऐसी थी, और अगर वो इस आवाज़ को अनसुना कर भी देता तो उसे यकीन था अगले ही पल वो जिंदा नहीं होगा, क्योंकि वो कौम के बेटे की आवाज़ थी। वो कैसे उसे रद्द करता जिसके हुक्म पे आज तक उस किसी ने चूं चरा भी नहीं की थी। तो वो कैसे ये गुस्ताखी कर गुजरता। वो बेरम की आवाज़ थी जो 100 मील दूर रहकर भी अपनी कौम की हर हरकत पर नज़र रखता था। तो वो कैसे किसी मासूम को एक इंसान नुमा चमगादड़ की भेंट चढ़ने देता। ढोल की थाप पर धमाल ढल रहा था। ये मंजर था उस मज़ार का जहाँ हज़ारों की तादाद में लोग आगे मन्नतें मांगते और पूरी हुई मन्नतों को उतारा करते थे। इसी मज़ार के अहाते में लगे उस पीपल के दरख्त के नीचे बैठी वो आसपास से गुजरते लोगों को देखती और ढोल की आवाज़ के साथ ही गर्दन दाएं बाएं हिलाती हल्का हल्का झूम भी रही थी, जब एक बच्ची दौड़ती हुई उस तक आई। बदिया बाजी, बदिया बाजी, आ जाओ, लंगर ले लो, नहीं तो पूरी रात भूखा सोना पड़ेगा। वो जो ढोल की आवाज़ पे हल्का हल्का झूम रही थी, झुमकी के यूं बुलाने पर ना गवारी से उसे देखती दोबारा से उसे अपने काम में मशगूल हो गई। दरमियाने कद की मासूम सूरत नहीं, नक्श ऐसे कि देखने वाला एक बार मुड़ के उसे ज़रूर देखता था। गोरी रंगत जो कि धूल मट्टी में कहीं गुम हो गई थी। हफ्ते में 2 बार तो उसे पानी मिलता था अपने नहाने और इस्तेमाल के लिए, जिसको वो कभी वहाँ के लोगों को दे देती और कभी मन करता तो नहा लेती। इसीलिए उसका हुलिया भी वहाँ के खाना बदोशों जैसा था। माँ बाप का पता नहीं था। जब से होश संभाला था, लोगों को बदिया बदिया ही पुकारते सुना था। बाजी, आ जाओ, लंगर। झुमकी के अल्फाज उसके मुंह में ही दम तोड़ गए थे। बदिया की एक घुरी पर, जब तुझे पता है मैं लंगर लेने जाऊंगी तो वो खत्म हो जाएगा, तो फिर तू क्यों आती है रोज? देखना, लंगर खुद ब खुद मुझ तक आएगा, क्योंकि जैसा मैं चाहती हूँ वैसा तो होता नहीं है। मैं जब खाना ही नहीं चाहूँगी तो वो खुद मुझ तक चल कर आएगा। लंबी काली सरबराही कुर्सी पर बुरा जमान वो काले पैरों तक आती पोशाक पहने किसी बादशाह की तरह बैठा था। वो पोशाक उनकी खानदानी पोशाक थी, जिसे उनकी नस्ल का सरबराह किसी अहम फैसले के वक्त ही पहनता था। वो लोग उसके सामने ताजीम से सर झुकाए खड़े थे। बेरम, अदब से बोलते उस शख्स ने कुछ कहना चाहा, सब उसे उसके नाम से ही बुलाया करते थे। ये उसकी दी गई छूट थी। उम्र में वो अपने पिछले गुजरे सरबराहान से काफ़ी छोटा था, जिस वजह से उसे सब बेरम ही बुलाते थे।
پر اس کا عہدہ ایسا تھا کہ اس کی بات کوئی ٹالتا نہیں تھا. جو وہ کہہ دیتا تھا وہ چاہے مرضی ہو یا نہ ہو لیکن ماننا پڑتا تھا. تم لوگوں نے آج تک وہ کیا جس سے میں ہمیشہ سے منع کرتا آیا ہوں. اپنی روبدار آواز میں بولتا وہ ان دونوں کی جان نکال گیا تھا. اپنی سربراہی کرسی سے اٹھتا وہ قدم قدم چلتا ان دونوں تک آیا، یہاں تک کہ ان کے بالکل پیچھے آ گیا. وہاں موجود باقی نفوس دم سادے اس کو دیکھ رہے تھے. اپنا دایاں ہاتھ آگے بڑھائے اس نے اپنے پاس پڑی پھل والی چھڑی اٹھائی اور دیکھتے ہی دیکھتے ان دونوں کے پھیلے لمبے پر ایک جھٹکے سے ان کے تن سے جدا کر دیے. اس اندھیری لمبی راہداری میں دل خراش چیخیں گونجتی وحشت قائم کر رہی تھیں. میں نے منع کیا تھا انسانوں کے درمیان جانے سے، پر نہیں، تم لوگ گئے، اور نہ صرف گئے بلکہ وہاں رہتے انسانوں کو اپنا اصلی روپ دکھا کے ان کا شکار بھی کیا. تو کیا لگا تھا مجھ سے بچ جاؤ گے؟ نہیں، اپنی اب بقیہ تمام زندگی تم بنا اپنے اصل کے گزارو گے، بنا اپنے پروں کے جن پہ ناز کر کے تم راتوں رات اڑا کرتے تھے. روز اپنی حالت کو دیکھ کر سسکو گے تم دونوں. کڑکدار آواز میں بولتا وہ لمبے لمبے ڈگ بڑھتا اس اندھیر نگری سے غائب ہو گیا. وہ گھر نہیں محل تھا، کالا محل، جہاں اندھیرے کا راج تھا، پر وہاں کے مکینوں کے لیے یہ روشنی تھی سورج کی کرنوں جیسی تیز روشنی. اپنے کمرے میں بیڈ پہ لیٹا وہ 27 سال کا خوبرو نوجوان، سندیجہ مزاج کا حامل، لمبا چوڑا بھرپور مردانہ وجاہت کا منہ بولتا شہکار، اندھیرے کا عادی تھا. اس کے اپنے اصول تھے. اپنی قوم کا سب سے کم عمر حکمران تھا. اس کا اصل نام بیرم تھا، یعنی قوم کا بیٹا، اور واقعی وہ تھا بھی قوم کا بیٹا. اپنی قوم کا جہاں اس کی حکمرانی چلتی تھی، انگلی کے اشارے پر اس کے لوگ اپنی جان کی بازی لگانے کے لیے تیار رہتے تھے. ڈھیلی ٹی شرٹ اور ٹراؤزر میں ملبوس وہ آرام کر رہا تھا. اس کی نیند میں خلل ڈالنا مطلب شہد کی مکھیوں کے چھتے میں ہاتھ ڈالنے کے مترادف تھا، اور اس چھتے میں صرف ایک ہی شخص ہاتھ ڈال سکتا تھا. اور تھا کیا، وہ تو ڈال بھی چکا تھا. بڑے سے شاہانہ اتوار پر بنے اس کمرے کا دروازہ کھولتا وہ اندر داخل ہو گیا. کمرے کے ماحول کو دیکھ کر ایک جھڑجھڑی سی لی، کیونکہ اے سی کی ٹھنڈک نے اندر کے ماحول کو اتنا ٹھنڈا کر رکھا تھا کہ ماحول کو دیکھ کر ایک عجیب سی برداشت ہوتی تھی کہ سوائے اس کے کوئی بھی اس کی برادری میں اتنی ٹھنڈک برداشت نہیں کر سکتا تھا. کیسپر نے جھڑجھڑی لی اور واپسی کے لیے قدم موڑے. جب بیرم بیڈ سے ٹیک لگاتے اٹھ بیٹھا، پاس پڑے ریموٹ سے اے سی بند کیا اور کمرے میں لگے بڑے ہیٹر کا بٹن جو کہ اس کے بیڈ کے ساتھ ہی موجود تھا وہ دبا دیا. کیسپر واپس آؤ. کیسپر کو آدھا اندر اور آدھا باہر دیکھ کر وہ بولا. کیسپر کے لیے تو اسے اگر ٹھنڈک کو چھوڑنا بھی پڑتا تو وہ کر گزرتا، پر کیسپر کو معلوم تھا اس کے لیے ٹھنڈ کو چھوڑنا موت کے مترادف تھا. تو وہ کیوں اپنے جان سے پیارے دوست کو موت کے منہ میں دھکیلتا. پر اکثر جب بھی وہ بے دھڑک کمرے میں آتا تھا تو ٹھنڈک معلوم ہوتی تھی، پر آج وہ ٹھنڈ معمول سے 3 گنا زیادہ تھی، جس کا مطلب تھا ضرور کچھ گڑبڑ تھی. ارے باجی، تو کیوں اس طرح بیٹھی رہتی ہے؟ ہمارے ساتھ چلا کر لوگوں کے بیچ. تجھے پتا ہے جتنے بھی لوگ آتے ہیں نا یہاں بڑے پیسے دیتے ہیں. تو بھی چلا کر، تجھے بھی پیسے ملا کریں گے. جھمکی اپنی ناقص عقل کو استعمال کرتے بدیہا کو مشورے دے رہی تھی. اسی پیپل کے درخت کی چھاؤں میں بیٹھے اس نے جھمکی کو ہاتھ سے پکڑ کر اپنے پاس سے جھٹکے سے بٹھایا. کم اور گرایا زیادہ تھا. تجھے ایک راز کی بات بتاؤں؟ اپنے لہجے کو پورے اصرار بناتی ہوئی وہ اس 10 سالہ بچی کو بتانے لگی. یہ جو لوگ پیسے دیتے ہیں نا، جسے وہ لوگ صدقہ اور تم لوگ آمدن سمجھ کر رکھ لیتے ہو، ان سے کھانا خریدتے ہو، وہ سب میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا. پتا ہے کیوں؟ اگر میری زندگی لکھی ہے تو میں بن کھائے بھی زندہ رہوں گی، اور اگر میری موت لکھی ہے تو میں ان پیسوں سے خریدا گیا کھانا کھا کر بھی مر جاؤں گی. بات کے اختتام پر وہ اپنی بات ہی سے محظوظ ہو جایا کرتی تھی اور پھر کہکہا لگانے لگتی. جھمکی کے تو کچھ پلے نہیں پڑا تھا، کیونکہ اس کی باتیں ہی ایسی ہوتی تھیں. عجیب اپنی بات کو الگ طریقے کا جامہ پہنانا اور دوسروں کو اپنی بات میں گھما کر الجھا ڈالنے میں ہی تو اسے مزہ آتا تھا. بدیہا باجی، ان پیسوں سے صرف کھانا ہی تھوڑی خریدنا ہوتا ہے. کھانا تو ہمیں لنگر سے بھی مل جاتا ہے. میں تو نئے کپڑے خریدنے کی بات کر رہی تھی. یہ بھی خوب کہا تو نے. بدیہا درخت کی ڈالی کو جو کہ کافی اونچی تھی اس کو گھورتے ہوئے بولی. تم لوگوں کا تو پتہ نہیں، پر ہاں مجھے نئے کپڑوں کی ضرورت ہی نہیں. میرا دل چاہتا ہے بس یہاں سے کہیں دور بھاگ جاؤں. ابھی وہ یہ بولی ہی تھی کہ ایک خاتون صاف ستھرے کلف لگے کپڑے پہنے اس تک آئی اور شاپر سے ایک سوٹ نکال کے بدیہا کی جانب بڑھایا، جسے اس نے تھاما نہیں لیکن پکڑنے سے منع بھی نہیں کیا تھا. اس خاتون نے چپ چاپ سوٹ اس کی جھولی میں رکھا اور آگے بڑھ گئی.
بدیہ اور جھمکی نے گردن گھما کے دیکھا جہاں وہ عورت وہاں کے خانہ بدوشوں کے گھیرے میں کھڑی ان میں کپڑے تقسیم کر رہی تھی۔ بدیہ نے گردن گھما کے واپس جھمکی کو دیکھا جو حیرت سے اسے تک رہی تھی۔ دیکھا جو چیز مجھے چاہیے ہوتی ہے میں اس کی چاہ نہیں کرتی اور وہ چیز کسی نہ کسی طرح مجھ تک پہنچ جاتی ہے۔ تجھے پتا ہے میں نے کیوں کہا میں یہاں سے بھاگ جانا چاہتی ہوں؟ کیونکہ میں یہاں سے کبھی جانا ہی نہیں چاہتی۔ یہ درخت، یہ ڈالی، اونچی مضبوط ڈالی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے وہ پھر سے بولنے لگی، مجھے خود کے قریب لگتے ہیں پر میں یہاں سے جانا چاہتی ہوں۔ آخر اس نے پھر وہی جملہ دہرایا کہ وہ چاہتی ہے کہ یہاں سے چلی جائے، پر اس جملے کا مقصد تو یہی تھا کہ وہ کہیں جانا ہی نہیں چاہتی یہاں سے۔ کیسپر نے گردن موڑ کر بیڈ پر بیٹھے بیرم کو دیکھا جو کچھ دیر پہلے تک سویا ہوا تھا یا شاید جاگ رہا تھا، ایسا اسے لگا، پر اصل میں نہ تو وہ جاگ رہا تھا اور نہ ہی سو رہا تھا۔ وہ تو کسی کو سننے اور دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا، پر ناکام ٹھہر کر اور کیسپر کی موجودگی کو محسوس کر کے وہ اٹھ بیٹھا تھا۔ کمرے کا ماحول آہستہ آہستہ معمول پہ آنے لگا۔ بڑے سے ہیٹر سے نکلتی گرمائش نے چند ہی منٹوں میں اپنا اثر دکھانا شروع کیا تھا۔ سب ٹھیک تو ہے؟ وہ مڑا اور دروازہ بند کرتے ساتھ ہی ایک ہی جست میں بیرم تک پہنچا۔ ہونٹوں کو باہم ملائے اس نے صرف کی آواز نکالی، پر وہ بھی اسی کا دوست تھا، کیسے مان لیتا؟ اس کے ساتھ ہنسنے بولنے والا آج کچھ چپ چپ تھا۔ چل بتا ہوا کیا ہے؟ کیسپر نے بنا گھمائے پھرائے بات کی۔ میں نے اسے سنا لیکن صرف ایک جملہ ٹرانس میں بولتا وہ کہیں اور ہی پہنچا ہوا تھا۔ وہ چاہتی ہے کہیں بھاگ جائے وہاں سے، نہ تو وہ مجھے دکھائی دی اور نہ ہی مکمل سنائی، بس صرف یہ جملہ سنائی دیا مجھے۔ وہ جانتا ہے میں اسی کو دیکھنے ہی تو روز رات کو وہاں جاتا ہوں، یہاں تک کہ اپنا رات کا ٹھکانہ بھی اسی درخت کو بنا لیا ہے۔ اب وہ کہتی ہے وہ وہاں سے جانا چاہتی ہے، اگر وہ چلی گئی تو میں کہاں ڈھونڈوں گا اسے؟ میرا عہدہ مجھے اجازت نہیں دیتا کہ میں اس پر آشکار ہو جاؤں، اور جب میں اپنی برادری کو نہیں بخشا کہ وہ انسانوں پر آشکار ہوں تو خود کیسے یہ قانون توڑ دوں؟ اگر وہ چلی گئی تو میں کیسے اسے دیکھوں گا، کیسے خود کو روکوں گا اس پر آشکار ہونے سے؟ تم کچھ کرو کیسپر، جاؤ کچھ کرو، وہیں وہ رہیں اسی درخت کے نیچے، میں روز اسے دیکھ سکوں۔ بیرم کیسپر کو دیکھتے ہوئے بولا، پر کیا تھا اگر وہ اس کی پوری بات سن لیتا تو ابھی پرسکون ہوتا۔ تم کیوں ادھر جاتے ہو جب تمہارے لیے یہ محل مختص ہے؟ تو کیوں روز رات ادھر چلے جاتے ہو؟ یہ سب ہمارے لیے صحیح نہیں ہے بیرم، جتنی جلدی ہو سکے خود پر قابو کرو، نہیں تو بہت پچھتاؤ گے۔ میں اسے نقصان پہنچانے تو نہیں جاتا، صرف کچھ پل اسے دیکھنے کے لیے ہی تو جاتا ہوں، اور اس سے نہ تو ہماری برادری کو کوئی نقصان پہنچے گا اور نہ ہی اسے یا دوسرے انسانوں کو، سمجھے تم؟ اب جاؤ یہاں سے، اس سے پہلے کہ میں تمہیں ایذا پہنچاؤں، جاؤ یہاں سے۔ اس کی دھاڑ میں چھپی تنبیہ نے کیسپر کو وہاں سے جانے پر مجبور کر دیا تھا۔ شام کے سائے اپنے پر پھیلا چکے تھے، درخت کے نیچے کی جگہ سنسان پڑی تھی، لوگوں کا رش بالکل نہ ہونے کے برابر تھا۔ دائیں جانے بنے باتھ روم کا دروازہ کھولتی وہ اپنے کمر سے نیچے آتے بالوں کو بامشکل سنبھالے ہوئے تھی۔ نیا سوٹ جو آج ہی وہ عورت اسے دے کر گئی تھی، جو کہ سلا ہوا تھا پر تھوڑا کھولا تھا، جس کی وجہ سے وہ بہت عجیب لگ رہی تھی، لیکن اس نے پھر بھی وہی زیب تن کیا اور اس سوٹ کے ہلکے نیلے رنگ کے دوپٹے کو سر پر اوڑھے اپنے بالوں اور خود کو ڈھانپتی ہوئی وہ اپنی مخصوص جگہ پر آ بیٹھی تھی۔ اس کے بال جو کہ بچپن سے اب تک کسی نے کاٹے ہی نہیں تھے، جس کی وجہ سے ان کی لمبائی میں گزرتے وقت کے ساتھ اضافہ ہو رہا تھا، اپنے بالوں کو وہاں بیٹھ کے ابھی وہ سلجھا ہی رہی تھی کہ جب کوئی چیز اڑتی ہوئی اپنی مخصوص جگہ پر آ کر بیٹھ گئی۔ نکھرا نکھرا چہرہ، گیلے بال، آسمانی رنگ کے اس سلے ہوئے کرتے میں وہ جگمگ کر رہی تھی، کہیں سے بھی وہ پچھلے کچھ دنوں والی بدیہا نہیں لگ رہی تھی۔ مزار کے احاطے میں اور بھی بہت سی عورتیں ٹولہ بنائے جگہ جگہ بیٹھی تھیں، پر وہ ہمیشہ کی طرح اکیلی بیٹھی تھی۔ وہاں لگے چند بلب احاطے کی روشنی کو کاٹنے کے لیے ناکافی تھے۔ تم پھر آ گئے، روز تم سے بکواس کرتی ہوں یہاں مت آیا کر، مجھے اکیلے رہنا پسند ہے، پر نہیں، تم بے زبان ہونے کے ساتھ ساتھ لگتا ہے بہرے بھی ہو۔ اوپر لٹکے چمگادڑ کو دیکھتی ہوئے وہ گویا ہوئی پچھلے کافی عرصے سے وہ روز اسی طرح اس سے باتیں کرتی تھی، اپنے پورے بدن کی تنہائی کی بھڑاس وہ اوپر لٹکے چمگادڑ پر نکالتی تھی۔ انسانوں سے بات چیت اسے ہمیشہ ہی کوفت میں مبتلا کرتی تھی، جبکہ بے زبان چیزوں سے باتیں کر کے اسے سکون ملتا تھا، کیونکہ اسے صرف اپنی سنانا پسند تھا، کسی کی سننا نہیں۔ اور پچھلے کچھ عرصے سے اس کو بولنے کا راستہ جو مل گیا تھا۔ کہاں تھے تم 2 دن؟ ہلکی سرگوشی میں وہ باتیں کر رہی تھی کہ کوئی اسے پاگل ہی نہ سمجھ بیٹھے۔
तुम क्या बोलोगे मुझसे ही सुन लो ज़रूर, तुम्हें कहीं और ठिकाना मिल गया होगा, इसीलिए तुम नहीं आए और 2 दिन वहाँ गुजार के जब वो जगह मुनासिब नहीं लगी तो वापस यहाँ आ गए। हाँ, ऐसा ही हुआ होगा। तुम लोगों का काम क्या है? एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह। मुंह बनाती हुई वो अपनी चोटी गूंद रही थी। तुम्हें एक राज की बात बताऊं? मुझे वो जो रेलगाड़ी गुजरती है ना यहाँ से, वो बहुत अच्छी लगती है। मैंने तो सोच लिया है ये जो पास में रेलगाड़ी रुकती है, थोड़ी देर परसों वहीं से बैठूंगी रेल में, पता तो चले इस मज़ार से बाहर की दुनिया कैसी है। वही सोच के यहाँ से जाने का सोचूंगी तो उसका उलट होगा और मैं यहाँ से जा ही नहीं सकूंगी। ऊपर लटके उस चमगादड़ ने अपनी गोल आंखें उस नीचे बैठी लड़की पर गाड़ी, जैसे उसे इन आंखों में कैद कर लेगा। और ऐसा कभी हुआ है जो अब होता कि एक जीता जागता इंसान आंखों में कैद हो जाए? हाँ, इंसान का अक्स तो कैद हो सकता है पर इंसान कभी नहीं। कुछ लम्हे यूं ही गुजर गए। जब बदिया दोबारा कुछ ना बोली तो वो चमगादड़ परों को फैलाए पलक झपकते ही वहां से गायब हो गया। एक तरफ रात अपने जोबन पर थी तो एक तरफ यही रात इसी के लिए दिन की तरह उजाले का सामान बनी हुई थी। उस काले महल और आसपास की आबादी अपने मखसूस ग़िज़ा के लिए निकल गए थे, जिसमें कीड़े मकोड़े और फल वगैरह शामिल थे। महल में रहने वाले मुलाजमीन और चंद लोगों को खाने की कोई कमी तो ना थी, पर बेरम का हुक्म था कि अपनी खुराक वो लोग खुद ढूंढा करेंगे, जैसे दूसरे परिंदे अपनी ग़िज़ा के लिए अपने घरों से निकला करते थे। बेरम वो अभी आसपास के इलाकों का जायजा लेकर दाखिल ही हुआ था महल में कि चंद दरमियाने कद के चमगादड़ भागते हुए आए। ये सिर्फ बाहर निकलते ही अपनी असली हालत में होते थे। वैसे वो इंसानी रूप में महल की रखवाली किया करते थे, जो इनकी नस्ल की खासियत थी। ऊपर वाले की तरफ से ये एक तोहफा ही था इन लोगों के लिए कि वो एक चमगादड़ के साथ साथ इंसानी शक्ल सूरत के हामिल भी थे, और ये खूबी उनकी एक खास नस्ल में ही थी। बोलो क्या हुआ? चेहरे पे झलकता गुस्सा इस बात का वाज़ेह सबूत था कि उसे यूं बीच रास्ते में रोके जाना काफी नाखुशगवार गुजरा है। बेरम, हमारी बरादरी पर हमला हुआ है और ये सब उसी ने करवाया है। चमकती आंखों से वो सामने खड़े उस चमगादड़ को सुन रहा था, जिसका सांस काफी फूला हुआ था, और कुछ बात पूरी सुने सिर्फ वो बोला, भी तो क्या और कुछ। बेरम, हमारी बरादरी पर आए रोज हमले हो रहे हैं और अगर अभी कोई सख्त इकदाम ना उठाया गया तो आगे चलकर हमारी नस्ल खत्म हो जाएगी। अब की बार वो दोनों चमगादड़ थोड़ा चबा कर पर धीमे लहजे में बोले, बता दिया मुझे, हो गया काम पूरा, अब जाओगे, आगे का काम मेरा है, मुझे मशवरे की जरूरत नहीं। शक्ल गुम करो और अब यहाँ से तुम दोनों। जानता था ये हमले दिन ब दिन बढ़ते जाएंगे, इनको रोकना उस अकेले के लिए मुश्किल था पर नामुमकिन नहीं। हाँ, उसे वो काम करना था जल्द अज जल्द। अपने लोगों को बचाने के लिए उसे वो कदम उठाना था जो उसके असूलों के खिलाफ था। अपने असूलों को अव्वल गर्दानने के लिए वो अपनी बरादरी को खतरे में नहीं डाल सकता था। सोचों को झटकते वो मजबूत कदम उठाता महल की पिछली जानिब आ गया, जहाँ चंद लोग बैठे उसी का इंतजार कर रहे थे। अपने परों को मखसूस अंदाज में फैलाए वो इन सब में अलग ही अलग लग रहा था। पथरीले तासुरात चेहरे पे सजाए वो अपने मखसूस अंदाज में गोया हुआ, आप सबको यहाँ बुलाने का मकसद हम पर बढ़ते हुए हमले हैं। मैं चाहता तो अकेला फैसला कर सकता था, पर यहाँ बात आप लोगों की है और मेरे लिए सबसे अहम मेरे लोग हैं, जिनके लिए अगर मुझे जान भी देनी पड़ी तो मैं दूंगा। वो बोल के चुप हुआ ही था जब सामने वाली नशिस्त से थोड़ी सी आवाज उभरी, हमारे पास दूसरा रास्ता भी तो है, तो आप क्यों खुद को पेश करेंगे? आपके बाप दादा ने जो कुर्बानियाँ दी, क्या आप उनको खाली जाने देंगे सबके सामने जाकर? और अगर आप ऐसा चाहेंगे तो हम ऐसा नहीं होने देंगे। आप वो आखिरी चिराग हैं जिसे इस वक्त रोशनी देनी है, जब हमारे दुश्मन अपनी जीत पे नाजा हों। सर झुकाए अदब से कहता वो बेरम के सामने अपनी बात रख गया था। हाँ, हमारे पास दूसरा रास्ता है, लेकिन मैं तब तक इस रास्ते को नहीं चुनूंगा जब तक मुझे लगे ना कि मेरे पास कोई दूसरा रास्ता बचा है। आप सब लोग जा सकते हैं, गंभीर आवाज में कहता वो खड़ा हो गया था। मतलब साफ वाजे था कि कुछ देर वो अकेले रहना चाहता है। आज उसे नींद कहाँ आनी थी? नींद तो उनको आती है जो पुरसकून होते हैं, पर वो पुरसकून होके भी बेसकून थी। एक बेचैनी थी जो रोज रात को उसे अपने घेरे में ले लेती थी। पर्दे की चार दीवारी में दाएं जानिब गर्दन घुमाई तो झुमकी अपनी माँ के साथ लेटी सो रही थी। ये पर्दे की चार दीवारी रोज रात को औरतों के लिए बांधी जाती थी, जबकि मज़ार पर रहने वाले मर्द मज़ार के अहाते में ही पर्दे की चार दीवारी के बाहर चादरें कम बल्कि रंग बिरंगे कपड़े की डोलियां बिछाए सो रहे थे। अगर कोई जाग रहा था तो सिर्फ वो जिसकी आंखें में नींद का शायबा तक ना था। वो यहाँ क्यों थी? क्या वो यतीम थी या फिर कोई उसे इस मज़ार पे अपनी गलती पर पर्दा डालने के लिए छोड़ गया था? ये वो सवाल थे जो रोज रात को उसे किसी सांप की तरह डसते थे, पर इन सवालों के जहर का असर उस पर होता तो था
پر وہ محسوس نہیں کرتی تھی۔ خود کو پتھر بنا لیا تھا اس نے، اپنے احساسات کو منجمد کر لیا تھا۔ نہ وہ کچھ محسوس کرے گی اور نہ ہی اس کے احساسات میں دراڑ پڑے گی۔ اس کے پاس سوچنے کو بہت کچھ تھا۔ السلام علیکم۔ وہ کمرے میں آتے ساتھ ہی بیڈ پہ آنکھیں مودے لیٹ گیا تھا۔ آج کی 2 اتوالی ہی نہیں تھی۔ اس نے اس دوا کی ضرورت تو اسے کچھ عرصے سے ہی پڑی تھی۔ وہ دوا کیا تھی؟ محض ایک چہرے کا دیدار کرنا جو روز رات کو وہ سونے سے پہلے کر لیتا تھا۔ پر آج کچھ خاص تھا۔ وہ لڑکی محض اس کے لیے دوائی نہیں تھی، اس کی طاقت بننے والی تھی۔ آنے والے وقت میں وہ ان کی برادری کے لیے حکم کا ثابت ہونے والی تھی۔ اس لیے آج صرف سوچنے سے کام نہیں چلانا تھا، آج اسے دیکھنے، اس کی صلاحیتوں کو پرکھنا تھا، اپنے لیے، اپنی اگلی نسل کے لیے، جس میں اہم حصہ بدیہا کا ہی تو تھا۔ وہ گمسم اور خود مٹی ہوئی ایک لڑکی اپنے اندر قائدانہ صلاحیتیں رکھتی تھی، جسے وہ خود بھی انجان تھی، لیکن کوئی تھا جو اس کے اندر چھپی خوبیوں کو ابھارنے والا تھا۔ اگلے 2 دن میں اس مزار سے نکالنا تھا، وہ بھی اس طرح کہ اس کو خود لگے کہ وہ جہاں سے جانا چاہتی ہے۔ وہ اٹھا، خود کو ایک نظر آئینے میں دیکھا اور پلک جھپکتے ہی کمرے کی واحد کھڑکی سے آسمان کی کھلی فضاؤں میں اڑ گیا۔ دوسری طرف موجود وہ آہستہ آہستہ نیند کی وادی میں اترتی۔ وہ آس پاس سے بیگانہ ہو گئی تھی، یہ جانے بغیر کہ آنے والا کل اس کی زندگی کے لیے نیا مقصد لانے والا تھا۔ آج سے پہلے وہ صرف اس کے لیے کشش کا سامان تھی، اور آنے والے دنوں میں اپنی زندگی میں اسے جو مقام وہ دینے والا تھا، وہ شاید ہی کسی اور نے پہلے کبھی اپنی برادری میں دیا ہوگا۔ لبوں سے خارج کرتا وہ اس کے سراہنے کھڑا آنکھوں کی پیاس بجھا رہا تھا۔ بلب کی روشنی اس کے چہرے پر پڑتی اس کو نیند سے بیدار کرنا چاہ رہی تھی۔ جب ایک ہی جسم میں اپنے پر پھیلاتے اس پہ اپنا سایہ کیا، جیسے بلب کی روشنی کو بھی اسے چھونے نہ دینا چاہتا ہو۔ اسے سوئے ابھی تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی جب اسے لگا کوئی اس کے سر پہ کھڑا اسے دیکھ رہا ہے۔ نظروں کی تپش تھی یا پھر کچھ اور؟ جھٹکے سے آنکھیں کھولتی وہ اٹھی، پسینے سے شرابور لمبے لمبے سانس لیتی نگاہیں ادھر ادھر دوڑانے لگی۔ پیچھے کی طرف دیکھتے ہی اسے جھٹکا لگا تھا، کوئی کھڑا تھا، لمبا چوڑا لیکن اندھیرے میں گم۔ وہ وہم نہیں، سچ میں تھا، ایسے میں ہی نہیں۔ وہ اٹھی تھی، ان نظروں میں ضرور کچھ تھا۔ کون ہو تم؟ ہکلاتے ہوئے وہ بولی۔ وہ اتنی مدھم آواز میں بولی تھی نہیں، بلکہ حلق سے ہی آواز اتنی نکلی تھی۔ سامنے کھڑے شخص کو دیکھ کر، اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور بولتی، سامنے کھڑے شخص نے اپنے ہاتھ اس کے سر پر رکھا تھا، اور دیکھتے ہی دیکھتے بدیہا، جو کچھ دیر پہلے اسے دیکھ کر کافی ڈری ہوئی تھی، اب بالکل خاموشی سے مسکراہٹ لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ میری بات غور سے سنو، کل دوپہر میں تم یہاں سے نکلو گی بنا کسی کو بتائے۔ اس کے کان کے قریب جھکا سرگوشی کرتے وہ ہلکے سے اس کی پیشانی کو ہونٹوں سے چھوتا، اپنے دل کی خواہش پر کس طرح باندھ رہا تھا۔ یہ صرف وہی جانتا تھا۔ اس کے بعد تم ہوش میں آ جاؤ گی، ٹرین تمہیں تمہاری منزل تک پہنچا دے گی۔ چلو شاباش، اب سو جاؤ۔ اس کے گال سے اپنا گال مس کرتا وہ کندھوں پہ زور ڈالتا اسے لٹا چکا تھا۔ بدیہا اگر ہوش میں ہوتی تو یقیناً ایک بھونچال آ چکا ہوتا۔ اس نے اپنی زندگی میں کبھی کسی مرد کو اپنے پاس بھٹکنے نہیں دیا تھا۔ آج وہ ایک شخص کے سحر میں جکڑی دوبارہ نیند کی وادی میں اتر چکی تھی، جبکہ وہ شخص اسے دوبارہ سوتا دیکھ کر اس اندھیرے میں پیچھے کی جانب قدم اٹھاتا غائب ہو چکا تھا۔ رات کی چادر چھٹی تو دن کے اجالے نے اپنے پر چاروں اور پھیلائے۔ وہ بھی کسل مندی سے آنکھیں مسلتی اٹھ بیٹھی تھی۔ صبح کے 6 بجے تھے، پر وہاں ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے شہروں کی دوپہر چڑھ گئی ہو۔ لوگوں کی چہل پہل روز کی طرح معمول پر آ چکی تھی۔ اپنے بھاری ہوتے سر کے ساتھ وہ اٹھ کر باہر آئی، جہاں مل جگہ سا اندھیرا اب بھی باقی تھا۔ آ جا، تو بھی کھا لے روٹی۔ جھمکی کی ماں نے اسے باہر آتے دیکھ کر آواز لگا کے اپنی جانب بلایا۔ آئی۔ دوپٹے کو سر پہ اچھے سے جماتے وہ پاس ہی بیٹھ گئی، جب ایک بڑے سے تھال میں چاول اس کے سامنے رکھے گئے۔ چاول کو دیکھ کے اسے اندازہ ہو گیا تھا رات کے بچے چاول ہیں جو صبح کے ناشتے کے لیے بچا کر رکھے گئے تھے۔ اس نے مشکل سے 2-3 لقمے زہر مار کر لیے اور چپ چاپ اٹھ کر اندر پردے کی 4 دیواری میں آ گئی۔ سر میں اٹھتا درد، اوپر سے چند لفظوں کی باز گشت نے چند ہی لمحوں میں اسے جھنجھوڑ دیا تھا۔ رات کا منظر تو کچھ یاد نہیں تھا، پر ٹرین، منزل، دوپہر، یہ وہ لفظ تھے جو بار بار اسے سنائی دے رہے تھے۔ سر کو جھٹکتی وہ اپنا شاپر پکڑے، جس میں گنتی کے 2-3 سوٹ تھے، اپنے ٹھکانے کی طرف بڑھ گئی، جہاں چڑیاں بیٹھی اب چہچہانے لگی تھیں۔ دوسری طرف وہ جو ابھی سویا ہوا ہی تھا، اچانک جھٹکا لگنے سے اٹھ بیٹھا تھا۔ یہ کوئی عام جھٹکا تو نہ تھا۔ ناممکن۔ منہ میں بڑبڑاتا وہ اپنی سرخ آنکھوں پہ ہاتھ رکھے کچھ دیکھ رہا تھا۔ درخت کے تنے سے ٹیک لگائے آنکھیں مندے وہ پرسکون بیٹھی تھی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ آنکھوں سے ہاتھ اٹھاتا وہ بھی اب ٹینشن کے مارے کمرے میں چکر لگانے لگا تھا۔ اب کیسے وہ ایسے کیسے اٹھ سکتی ہے؟ اسے تو دوپہر میں اٹھنا تھا۔ اپنی سوچ میں غلطاں وہ یہ بھول گیا تھا کہ وہ صرف ایک انسان ہی نہیں بلکہ اس کے دل کے قریب بھی ہے،
اور جب دل کے قریب کوئی ہو جائے تو اس کو چاہ کر بھی قابو نہیں کیا جا سکتا جب تک وہ انسان خود نہ چاہے۔ روز کی طرح پورے مزار کا چکر لگاتی، آس پاس پانی کا چھڑکاؤ کرتی، وہ دوبارہ سے وہیں آ بیٹھی تھی جہاں سے ریل گزرتی واضح دکھائی دیتی تھی، اور ابھی بھی وہیں بیٹھی ہوئی تھی وہ، دیواریں چھوٹی ہونے کے باعث ریل گاڑی گزرتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ جب وہ لہجہ دوبارہ اس کے دماغ میں ابھرا، آخر کون تھا وہ؟ یا پھر کوئی خواب دیکھا تھا اس نے؟ لاشعوری طور پر وہ پھر سے وہی سب سوچنے لگی تھی، ایک ہاتھ سے شاپر پر گرفت مضبوط کرتی اور اٹھی ٹرانس کی سی کیفیت میں مزار کے احاطے سے باہر آ گئی، ایسے جیسے کوئی اس سے یہ سب کروا رہا ہو۔ وہاں کسی نے اس سے کچھ نہیں پوچھا تھا کہاں جا رہی ہو، اب آؤ گی، کوئی اپنا ہوتا تو پوچھتا نا، اور ایک جو سہیلی تھی وہ بھی جانے کہاں تھی، ورنہ وہ کبھی اسے جانے نہ دیتی یہاں سے۔ سیدھا چلتی جاؤ، دائیں جانب کھڑی سواری میں بیٹھ جاؤ اور سر پیچھے کو گرا لو، ایک آواز کا کہا سنتی وہ خود بخود اس پر عمل کرتی جا رہی تھی۔ سیدھا چلنے کے بعد دائیں جانب کھڑی اس چنچی میں پیچھے کی جانب بیٹھی، وہ سیٹ سے ایک سر پیچھے کو گرا چکی تھی۔ ہیلو، ایک ادا سے بالوں کو جھٹکتی وہ بیرم کے سامنے موجود تھی، جو دماغ کے ذریعے کسی سے رابطے میں تھا، پر اینا کے یوں اچانک ہیلو سے وہ رابطہ سیکنڈوں میں منقطع ہو چکا تھا۔ تمہیں تمیز نہیں ہے یا پھر اپنی تمیز گھر بھول کر آتی ہو؟ اچانک یوں رابطہ ختم ہونے پر وہ چڑچڑایا تھا۔ کیا کرتا زندگی کی پہلی اور آخری غلطی کی صورت میں؟ یہ خون آشم عجوبہ جو اس سے چمٹ گئی تھی، یہ ایک ایسا نوالا تھا بیرم کے لیے جسے نگلے تو بھی مسئلہ اور اگلے تو بھی مسئلہ۔ ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ابھی کے ابھی نکلو یہاں سے، تم کسی نے تمیز نہیں سکھائی؟ اس طرح کسی کے بھی کمرے میں دھڑلے سے گھس جانا نہ برا سمجھا جاتا ہے؟ مسٹر بیرم، گستاخی معاف، ادب سے ایک ہاتھ پیٹ پر رکھے اور دوسرا ہاتھ کمر کے پیچھے باندھے جھک کر معذرت کی گئی۔ جاؤ، معاف کیا، اب نکلو، بلکہ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ بیرم چلایا تھا، تمہیں کیا لگا میں تم سے اس طرح معافی مانگوں گی؟ چلو نکلو۔ اینا اس کے چلانے پر دو بدو بولی، تمہیں جو یہ عزت ملتی ہے اس کی توقع ہو تو تم کم سے کم مجھ سے مت رکھنا، یہ چونچلے میرے بس کے تو ہرگز نہیں ہیں۔ اینا، دفع ہو جاؤ۔ دانتوں کو باہم ملاتے وہ غصے کو ضبط کرتے ہوئے بولا تھا، اور دوسری جانب بھی اسی کی ٹکر کی شخصیت موجود تھی، جو اس کی اتنی لمبی زبان دینے والا بھی تو وہی تھا۔ وہ آنکھیں موندے چنچی میں سوار ایک نامعلوم منزل کی جانب گامزن تھی۔ اس کے پاس سوائے گنتی کے 2-3 سوٹ اور 3-4 مڑے ہوئے لال نوٹوں کے سوا کچھ نہ تھا۔ دوسری طرف وہ اسے نہ دیکھ پانے کی وجہ سے شدید اشتعال کا شکار تھا، جس کا نشانہ اینا بننے والی تھی۔ وہ لمبے لمبے ڈگ اٹھاتا اینا کے سامنے کھڑا ہوا، اور دیکھتے ہی دیکھتے اینا کی گردن کو دبوچے وہ اسے دیوار سے لگائے چند انچ اوپر اٹھا چکا تھا۔ چھوڑو چھوڑو مجھے، ہکلا کے بولتی ہوئی وہ اپنی باہر ابلتی آنکھوں سے بیرم کو گھور رہی تھی۔ اینا کی برداشت کی حد تھی کہ اتنی سخت پکڑ پر بھی وہ بیرم سے آنکھیں ملا کے بول رہی تھی، بھلے ہکلا کے ہی بول رہی تھی لیکن بول تو رہی تھی۔ جھٹکے سے اسے زمین پہ پٹکا وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا اس کی نظروں سے اوجھل ہو گیا تھا، اور پیچھے وہ پورے سرار سی مسکراہٹ اچھالتی ہوئی بڑبڑائی تھی، اتنی آسانی سے تمہیں کسی اور کا نہیں ہونے دوں گا بیرم، چاہے وہ پھر کوئی انسان ہو یا پھر چمگادڑ ہی کیوں نہ ہو۔ انچی کے رکتے ہی وہ جھٹ سے آنکھیں کھولے اس سے نیچے اتری۔ آنکھیں اتنی لال سرخ ہو رہی تھیں، ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے کچی نیند سے جگا دیا ہو، یا پھر وہ کئی راتوں سے سوئی ہی نہ ہو۔ شاپر سے 100 کا مڑا ہوا نوٹ نکال کے رکشے والے کو پکڑایا اور ٹرانس ہی کی کیفیت میں سامنے کی جانب چلنے لگی۔ رکشے کا ڈرائیور بھی پیسے پکڑے چپ چاپ واپس چلا گیا تھا۔ وہ چلتی چلتی وہاں بنے چبوترے پر آ بیٹھی، سامنے بچھی ٹرین کی پٹریوں پر نظر جمائے وہ اپنے ہوش میں تو بالکل نہیں تھی، جب دائیں جانب سے آتا سوٹڈ بوٹڈ عجیب سی کشش لیے وہ شخص اس سے تھوڑے فاصلے پر بیٹھ گیا۔ ایکسکیوز می مس، کیا آپ بتا سکتی ہیں ٹرین کب تک آئے گی؟ اس نے گردن گھما کر برابر میں بیٹھے شخص کو ایک دفعہ دیکھا اور دوبارہ سے اپنے پرانے شغل میں مصروف ہو گئی۔ 2 ہی سیکنڈ گزرے تھے جب اس شخص نے بدیہا کے رکھے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا اور کچھ بڑبڑاتے ہوئے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر سے ہٹا لیا۔ تم میرے سحر سے آزاد ہو۔ اس کے کان میں ہلکی سی سرگوشی کرتا وہ واپس سے ایسے انجان بن گیا جیسے جانتا ہی نہ ہو، جبکہ بدیہا جو نیند سے بیدار ہوئی تھی، کم سے کم اسے تو یہی لگا تھا۔ اپنے آپ کو اسٹیشن پہ کھڑے پا کے وہ خود سے بڑبڑائی تھی، میں یہاں کیسے؟ میں تو سو رہی تھی، درخت سے پش لگائے اپنے آپ کو باریک سی چونٹی کاٹے وہ یہ سمجھ رہی تھی کہ شاید وہ خواب دیکھ رہی ہے، نہیں، ہلکی سی آہ کے ساتھ اسے یقین ہو گیا تھا کہ خواب نہیں بلکہ حقیقت میں اسٹیشن پہ کھڑی تھی۔ مس، کیا آپ مجھے بتا سکتی ہیں کہ ٹرین کی ٹائمنگ کیا ہے؟ دراصل میں نیا ہوں یہاں پہ اور مجھے تو زیادہ معلومات بھی نہیں ہیں۔ وہ ہونکوں کی طرح اس شخص کو دیکھ رہی تھی جو اس سے مخاطب تھا۔ دوسری طرف بدیہا کی جانب سے جواب نہ پا کر وہ شخص یک لفظی جملہ ٹرین اچھلتا ٹوٹے سے بنے ٹکٹ کی ہری جانب بڑھ گیا ٹرین کے آنے کا وقت پتہ کرنے کے لیے۔ اسے حیرت ہو رہی تھی خود پہ، وہ کیسے یہاں تک پہنچی؟ اسے کیوں یاد نہیں آ رہا تھا
क्यों सुबह से उसका सर इतना भारी था, जैसे पता नहीं कितना बोझ हो इन्हीं सोचों में गलता था। जब रेल की मखसूस सीटी ने रेल के आने की नवीद सुनाई, जब वो शख्स उसके पास आया, ये लीजिए आपकी टिकट। मैंने कब बोला कि आपको टिकट का? मैं तो कहीं नहीं जा रही, वो बोलते साथ ही मुड़ने लगी थी। जब वो शख्स दोबारा बोला, आप ही ने तो थोड़ी देर पहले पैसे दिए थे मुझे टिकट के लिए, ये लीजिए पकड़िए और जाइए जहाँ जाना है। बदिया ने याद करने की कोशिश की कि आया कब उसने टिकट के पैसे दिए इस शख्स को। चलिए मिस, ट्रेन आ गई। बदिया का हाथ पकड़े वो उसे कुछ भी सोचने की मोहलत दिए बगैर लेकर चढ़ गया। वो अभी ट्रांस किसी कैफियत में रेल पर चढ़ गई थी। उसके हाथ में कुछ तो था, अलग गरमाइश थी या फिर बदिया को काबू में करने का तरीका। इनकी तेज सीटी उसकी कानों की अंदर चुभ रही थी। आवाज इतनी थी कि आसपास बात करते लोगों की आवाज उस सीटी की आवाज में दब रही थी। और ये क्या, ये लोग तो इतने शोर में भी बातें कर रहे थे बड़े आराम से। फिर क्या ये आवाज सिर्फ वही सुन रही थी? हाँ, शायद सिर्फ वही थी जिसे ये आवाज सुनाई दे रही थी। क्या सच में ये ट्रेन की आवाज थी, या फिर वो जो सोचती थी हमेशा उसका उलट ही होता था? देखते ही देखते ट्रेन ने झटका खाया था। एक झटका, दूसरा झटका, ऐसे कई झटके लगातार लग रहे थे। लोग चीखों पुकार कर रहे थे। माँ को बच्चे का होश नहीं था, शौहर को बीवी का, बाप को बेटी का, और ना बेटे को बाप का। किसी को किसी की फिक्र नहीं थी, हर कोई अपने लिए चीख रहा था। मैं सिर्फ वही थी जो उधर से उधर झटके खाती भी बिल्कुल खामोश थी। इसको कोई खौफ महसूस नहीं हो रहा था, हालांकि वो करना चाहती थी महसूस, पर जैसा वो चाहती थी वैसा तो उसके साथ होता ही नहीं था। बदिया झटकों पर लगते झटकों से कोई भी तासुर नहीं दे रही थी। बेरम जो अब तक खामोशी से बदिया का रद्द अमल देख रहा था, जो कि बिल्कुल भी एक आम इंसान जैसा नहीं था, वो तो अजीब ही बर्ताव कर रही थी। बेरम के लिए सब कुछ अजीब सा हो रहा था। कभी वो बिल्कुल उसके बस में होती थी तो कभी मिनटों में उसके शहर से आज़ाद। पर बेरम को कौन समझाता कि वो बदिया थी जो हमेशा जो करना होता था उसके उलट करती थी, और आगे जाकर बेरम के लिए वो एक पहेली साबित होने वाली थी, जबकि वो जब तक सुलझा सकता था जब तक वो बदिया खुद नहीं चाहती। ट्रेन को बड़ी मुश्किल से रोका गया था, वरना दूसरी जानिब से आती मालगाड़ी से तसादुम यकीनी था। वक्त गुजरता जा रहा था, रेलगाड़ी के चलने के कोई आसार नजर नहीं आ रहे थे। मगरिब का वक्त और रात के तेजी से फैलते साये ने बेरम को फैसला करने पर मजबूर कर दिया था। वक्त कम था, महल में उसकी बैठक का वक्त होने में कम ही वक्त बचा था, और बदिया को यूं यहाँ ऐसी हालत में छोड़ना खतरे से खाली नहीं था, जब उसे पता ही नहीं था कि जाना कहाँ है। रेल की खिड़की से बाहर झांकती वो आसमान पे फैलता अंधेरा देख रही थी या फिर आने वाले वक्त का अंदाजा लगा रही थी। बेरम को समझ नहीं आया, पर वो झटके से उसका हाथ पकड़े डब्बे की खारजी रास्ते की जानिब चलने लगा। देखने वालों में कुछ लोगों ने उसे अजीब सी नजरों से देखा, तो कुछ ने देख के भी उनको अनदेखा कर दिया। जब भी एक बुजुर्ग तेजी से बोलते हुए उठे, अरे मियाँ, कहाँ ले जा रहे हो बच्ची को? आबरू उचका के ऐसे पूछा गया जैसे इस लड़की की कोई बहुत ही गरीबी हो। हाथ छोड़ो बच्ची का। अब तो इंतहाई सख्त लहजा अपनाया गया। लोगों को चटपटा ड्रामा देखने को मिल रहा था, इसलिए किसी ने भी बीच में बोलना मुनासिब नहीं समझा। अब सबके दौरान पहली बार बदिया ने बोलने के लब वाह किए थे कि बेरम जो के पहले ही झुंझलाया हुआ था और अब बाबा जी के बोलने पर चिढ़ रहा था। बड़े मियाँ, बीवी है ये मेरी। आप कौन होते हैं पूछने वाले? क्या मैंने आपसे पूछा कि ये बड़ी भी आपकी बहन है या बीवी? नहीं ना, तो मेहरबानी आइंदा बोलने से पहले सोचिएगा जरूर। खाम खाम में अपना और हमारा वक्त बर्बाद किया। सर्द लहजे में बोलता वो बदिया को कंधों से थामे आगे को लेके चलने लगा था। जब बदिया का दिल किया रख के दे अजनबी शख्स के जो जान ना पहचान, मैं तेरा मेहमान बन गया था। बल्कि नहीं, मेहमान कहाँ, वो तो धड़ल्ले से शौहर ही बन गया था। वो बड़े मियाँ को जवाब देता उसका हाथ पकड़े इनके खारजी दरवाजे से नीचे उतर गया था। आसपास बनी झाड़ियाँ और आसमान से पड़ती चांद की मध्यम रोशनी में वो उसका बाजू पकड़े आगे आगे चल रहा था, जबकि वो पीछे उसके साथ घसीटती चली जा रही थी। छोड़ो मुझे, कौन हो तुम? पता नहीं मैं किस मुसीबत में फंस गई। बदिया की बुरबराहट हल्की थी, पर बेरम के कान कोई आम कान तो नहीं थे जो सुन ना सकते। उसने गर्दन मोड़ के हैरत से उसे देखा। आया ये अल्फाज उसी गुमसुम लड़की के थे जिसको उसने ज्यादातर खामोश ही देखा था। क्या तकलीफ है तुझे? हाथ छोड़ मेरा, गुस्से से बोलती वो उसका हाथ झटक गई थी। कहते हैं ना, जिनको कोई सिखाने वाला ना हो तो उनके लहजे से ही पता चल जाता है। बेरम ने अफसोस से सर झटका और मजबूती से उसका हाथ थामता पहले से ज्यादा तेजी से कदम उठाने लगा। छोड़ो, कौन हो तुम? पूरे रास्ते ऐसे चिपके रहे हो जैसे मैंने तुम्हारा उधार देना है। वो गुस्से में चीखी पड़ी थी। जब बेरम को लगा कि बदिया को संभालने के लिए उसे फिर से अपना तरीका अपनाना पड़ेगा। इधर देखो, रुक के उसे कंधों से थामता वो अपनी आंखों की रोशनी उसकी आंखों में डाल रहा था। मुझे इसके शहर में कैद होना है, दिल ही दिल में वो बार बार यही बुड़बुड़ाई जा रही थी। इस बुड़बुड़ाहट का असल मकसद क्या था वो ये जानती थी कि
اصل میں وہ اس کے شہر میں قید ہونا ہی نہیں چاہتی تھی۔ وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ آخر یہ شخص چاہتا کیا ہے اور وہ یہاں تک پہنچی ہی کیوں۔ اپنی آنکھیں بند کرو بدیہا کے کان میں سرگوشی کرتا وہ اسے نیم بے ہوشی کی حالت میں وہاں سے لے جانا چاہتا تھا۔ وہ جو دل میں مصمم سا ارادہ کر رہی تھی کہ کچھ بھی ہو جائے اور وہ اس انسان کی سرگوشی کو خود پر حاوی ہونے نہیں دے گی، اور بیرم کے لہجے میں گھلی چاشنی تھی جو اس نے آج سے پہلے کسی کی زبان میں محسوس نہیں کی تھی۔ اپنے لیے یہ لہجہ سننے کی حسرت ہی تو تھی، اس لیے وہ اس کی آواز میں کھوئی، اپنا خود سے کیا عہد بھول کر کہ آنکھوں سے نکلی روشنی اور آواز میں جکڑی وہ شخص خود سے بیگانہ ہو گئی تھی۔ آس پاس گھنے درخت ہی درخت تھے، یہ گھر جنگل کے بالکل نزدیک تھا، اور بھی گھر تھے اس چھوٹی سی بستی پر میں یہ گھر کچھ ہٹ کے بنا تھا۔ دروازے کے باہر لگا زنگ آلود تالا کھولتا وہ بدیہا کو کندھے پر ڈالے، اپنے کالے لباس اور پروں کو پھیلائے اس کالی رات کا حصہ معلوم ہو رہا تھا۔ اور ایک چیز تھی جو اسے سب سے الگ بنا رہی تھی، وہ تھی بدیہا جو اس کے کندھے پر موجود، اپنا من موہنا سا روپ جو کہ دھول مٹی سے اٹھا ہوا تھا۔ اس کے باوجود بھی وہ بیرم کو اس کالی اندھیری رات سے الگ بنا رہی تھی۔ تالا تھا کہ کھلنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا، وقت خاموشی سے سرکتا جا رہا تھا۔ تالے کو چھوڑتے اس نے اچانک سے اپنے پار پھیلائے اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ بدیہا کو لیے ہوا میں اڑتا اسی گھر کی چھت پر آ پہنچا تھا۔ ست شکر چھت پر لگے دروازے پر تالا نہیں تھا۔ تالا توڑنا اس کے لیے مشکل نہیں تھا، اور اس سب کے لیے اسے بدیہا کو خود سے الگ کرنا پڑتا۔ ہاتھ سے دروازے کی کنڈی کھولتا وہ چھت سے نیچے جاتی سیڑھیوں کی جانب بڑھ گیا۔ بدیہا ہنوز بے ہوش تھی۔ اندھیرے میں ڈوبا گھر دیکھ کے اسے راحت مل رہی تھی۔ اس کی آنکھیں اس گھپ اندھیرے میں پورے گھر کا جائزہ لے رہی تھیں۔ 3 کمرے، ایک بہت اچھے طرز پر بنا کچن اور ٹی وی لاؤنج، سب کچھ بہت خوبصورت تھا۔ اسے حیرت ہوئی اس ویرانے میں بنا یہ گھر وہاں کے ماحول سے بالکل مختلف تھا۔ باہر سے دکھنے والا یہ کھنڈر نما گھر اندر سے اتنا ہی عالی شان تھا، پھر اندر موجود سامان رہنے والے کے ذوق کے منہ بولتے ثبوت عکاسی کر رہا تھا۔ اسے سمجھ میں آئی تھی اس گھر کا پتہ اس کے باپ نے اسے کیوں دیا تھا۔ ایسے گھر اور بھی علاقوں میں مخصوص تھے، پر اس گھر کو سوائے اس کے باپ کے کسی نے نہیں دیکھا تھا، اور جو آج وہ دیکھ رہا تھا۔ بدیہا کو صوفے پر آرام سے لٹاتے وہ اب اپنی آنکھیں بند کیے اینا سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ بدیہا کو اگر وہ یہاں چھوڑ جاتا تو زیادہ امکان اس کے ہوش میں آنے کے تھے، اور اس طرح چھوڑ کے جانا اسے صحیح نہیں لگا، اور بیٹھک کا وقت بھی اب آدھے سے زیادہ گزر چکا تھا۔ اینا مجھے غور سے سنو، بیٹھک کو تم سنبھالو گی، کچھ بھی کرو، کوئی بھی بہانہ گھڑو، لیکن سب سنبھال لینا، مجھے 2 سے 3 دن لگ سکتے ہیں، اور سب کچھ تمہیں سنبھالنا ہے، میں جانتا ہوں یہ کر سکتی۔ وہ بولنے کا موقع دیے بنا ہی وہ شروع ہو چکا تھا، اور اپنی بات ختم کرتے ساتھ ہی جھٹ سے رابطہ ختم کیے اس نے آنکھیں کھول لیں کہ کہیں اینا اس کی زبان نہ شروع ہو جائے۔ دوسری طرف وہ یوں حکم دیے جانے پر جل کے کوئلہ ہو گئی تھی۔ وہ بنا چاپ پیدا کیے چلتا اس تک آیا اور اس کے سرہانے رکھے کشن کو نیچے رکھتا بالکل اس کے چہرے کے سامنے بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھیں اب بھی اندھیرے میں چمکتے ہوئے بدیہا کے چہرے کو اپنے ہزار میں لیے ہوئے تھیں۔ چہرہ تھا یا نور وہ سمجھ نہیں پایا۔ دھول سے بھرے بال اس کے چہرے پر جھول رہے تھے، اور اگر کوئی دوسرا بدیہا کو دیکھتا تو شاید ایک نظر کے بعد دوسری نظر بھی نہ ڈالتا، پر وہ بیرم تھا جو وہ دیکھ رہا تھا وہ تو کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا تھا، اور جب کوئی دل کو بھا جائے تو چاہے وہ کوڑ جیسی بیماری ہی میں کیوں نہ مبتلا ہو، اس شخص کو برا نہیں لگ سکتا اس کے دل میں اس کے لیے صرف اور صرف محبت ہو۔ نظروں کی تپش تھی کہ وہ جو اب اسے کچھ سیکنڈ پہلے آس پاس سے بالکل بیگانہ تھی، اب یوں جھٹکے سے اٹھ بیٹھی تھی جیسے نیند میں کوئی خواب دیکھے بندہ جھٹکے سے اٹھ بیٹھتا ہو۔ آنکھیں کھولنے کے کچھ پل تو اسے سمجھ ہی نہیں آیا کہ آخر وہ ہے کہاں۔ کچھ سیکنڈز بعد جو اس کے حواس بحال ہوئے تو اس نے اندازہ ہوا کہ کوئی نرم سی چیز ہے جس پر وہ بیٹھی ہوئی ہے۔ اندھیرے کی وجہ سے کمرے میں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا کہ پاس بیٹھا بیرم خاموشی سے واضح طور پر اس کی حرکات و سکنات دیکھ رہا تھا۔ ہاتھ ادھر ادھر ٹٹولتی وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی، جب اندھیرے میں چمکتی 2 کنچے نما آنکھیں دیکھتی اچھل پڑی۔ ہاں یہ تو وہی آنکھیں تھیں، ہاں یہ وہی آنکھیں تھیں۔ ارے کون ہو تم؟ آواز کی لڑکھڑاہٹ کو چھپاتی وہ سامنے والے سے مخاطب تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور پوچھتی سامنے کھڑے بیرم نے پلکوں کو جھپک کے کھولا تھا، اور اس کے اس طرح کرنے سے نہ صرف پورا لاؤنج روشنی میں نہا گیا بلکہ بدیہا کو بھی جھٹکا لگا، جس سے وہ جو کھڑی تھی یوں پلک جھپکن سے یکدم صوفے پر بیٹھ گئی۔ اچانک آنکھوں میں پڑتی تیز روشنی سے آنکھوں کو میچ کیے دوبارہ کھولا گیا، جب سامنے کھڑے شخص کو دیکھ کر بے ساختہ منہ سے نکلا، تم؟ جی میں۔ سر کو ہلکا سا خم دیتا وہ اس کے ہاتھ سے تھوڑا سا آگے کو کھسکاتے خود بھی اس کے برابر میں بیٹھ کر آگے سامنے پڑی میز پر لمبی کیے دونوں ہاتھ موڑ کر سر کے پیچھے رکھے آنکھیں موند گیا تھا۔ وہ بابو اٹھ یہاں سے، اور یہ کون سی جگہ ہے؟ نے مخصوص گواروں والے لہجے میں بولتی وہ بیرم کو منہ کھولنے پر مجبور کر گئی تھی۔ بڑے طریقے سے ٹانگیں نیچے رکھے ہاتھ کو پیچھے سے ہٹا کے دائیں ٹانگ کے گھٹنے کے سامنے لا کے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں باہم ملائیں اور سکون سے گویا ہوا
अपना लहजा दुरुस्त करो, और ये क्या बाबू लगा रखा है? अब तुम मज़ार पे नहीं बैठी तो मैं ये बर्दाश्त कर लूँगा। जाओ, सामने कमरे में अलमारी में कपड़े टंगे हैं, फ्रेश हो जाओ जाके। क्योंकि बदिया बेहोशी के वक्त उसने कमरे का जायजा लिया था, जहाँ 3-4 सूट पहले से लटके हुए थे। घर की आसाइश देखकर उसे हैरत के झटके जरूर लग रहे थे। उसके जाने का बोलते एक नज़र उसकी चेहरे पर डालती हुई, जो होंकों की तरह उसको तके जा रही थी। ओ जाके नहा ले, अंदर अलमारी में कपड़े हैं, दाएं तरफ बाथरूम है। उसके आसान अल्फाज में समझाने पर भी जब वो ना हिली तो बेरम खुद जगह से उठता उसे कमरे के दरवाजे तक लाया और अंदर की तरफ धकेलते मखसूस अंदाज में बोला, 10 मिनट के अंदर मुझे यहाँ वापस नजर आओ, तुम बिल्कुल ताज़ा दम होके। चलो शाबाश। अपने लहजे को कोशिश करते हुए खासा नरम लहजा रखा उसने। अंदर जा चुकी। दरवाज़ा उसने खुद बंद किया था कमरे का, ताकि कुछ वक्त अकेले रहकर वो थोड़ा बेहतर महसूस करे। एक लंबी सांस खारिज करते वो सामने बने किचन की जानिब आया, जहाँ की रोशनी उसके आते ही बंद हो गई थी और आंखों की चमक फिर से लौट आई थी, जो बदिया की वजह से कुछ वक्त पहले गायब थी। लगता ही नहीं था बाहर से उजाड़ दिखने वाला ये घर अंदर से इतना आलीशान होगा। किचन में मौजूद एक कदर दरमियाने साइज का फ्रिज खोलते उसने अंदर झांका, कुछ खाने लायक है भी या नहीं, पर अंदर मौजूद सामान को देखते उसे हैरत का शदीद झटका लगा था, क्योंकि फ्रिज में न सिर्फ फल बल्कि गोश्त तक मौजूद था। सब सामान को देखते ही उसे अंदाजा हो गया था ये घर बंद नहीं था, बल्कि इसमें कोई रह रहा था, या शायद कुछ अरसे पहले तक यहाँ कोई मौजूद था। गोश्त को बॉयल करते वो साथ साथ ऐना से भी राब्ता कर रहा था। वो जानबूझकर उसकी आवाज़ को सुनना करती और अपनी बोली जा रही थी, पर क्या बोल रही थी ये सुनना मुश्किल था जब तक वो उसके दिए सिग्नल का जवाब ना दे देती। वो इसी तगोदो में लगा था जब रूम का दरवाज़ा खोलती वो बाहर आई। टीवी लाउंज में बेरम की मेहरबानी से अंधेरे में डूबा था, तो इधर उधर हाथ मारती वो या तो सोफा तलाश कर रही थी या फिर लाइट का बटन, पर वो दूसरी जानिब बेरम को तो देखा तो जैसे सख्ता हो गया था। क्या थी ये लड़की? गुलाबी घुटनों तक आती लॉन की प्रिंटेड कमीज और प्लेन ही गुलाबी ट्राउजर के साथ शफून का दुपट्टा लिए अंधेरे में ही बेरम पर बिजलियां गिरा रही थी। लंबे बाल और सफेद चमकता चेहरा बेरम को चारों शाने चत कर गया था। बदिया को इस तरह देखने के बाद बेरम सिर्फ इतना ही बुड़बुड़ा सका था, नामुमकिन, ये वो नहीं है। बाजार पे दिखने वाली बदिया अब दिखने वाली बदिया से यकसर मुख्तलिफ थी, जबकि वो सोफे की से एक लगाए पुरसकून सी आंखें मूंदे पड़ी थी। बेरम के आंखों की तपश से यकसर अनजान हो, कुछ खा लो। उसके सर पे खड़ा पूरे घर की लाइटें जलाए वो उसके चेहरे पे नजरें गाड़े उसे नींद की वादी से वापस ला रहा था, जो काफी देर से बैठे बैठे सो चुकी थी। पहाड़ी होती पलकों को नींद की कैद से आजाद करती वो सामने खड़े शख्स को देख रही थी, जिसका कद, कसरती जिस्म और चेहरे के नकूश उसे नुमायां बना रहे थे। पल उसे अपने बिना पलक झपकाए देखने के बाद आहिस्ता आहिस्ता उसे याद आ रहा था, अरे यही तो वो शख्स है जिसकी वजह से वो यहाँ फंसी हुई है। झटके से खड़े होते उसने दोनों हाथ उसके सीने पर रख के अपने सामने से पीछे धकेला। बदिया के इस तरह से धकेलने पर बेरम को तो कोई खास फर्क नहीं पड़ा था, जबकि बदिया के हाथों में उसको छूने के बाद कपकपाहट जरूर आ गई थी। बेरम के दिल की धड़कन बदिया की हथेली से होती उसके जिस्म में सरायत कर गई थी। इतनी जोर आजमाई की जरूरत नहीं है, खाना खाओ, मुझे कुछ जरूरी बातें करनी है तुमसे। पास पड़े सिंगल सोफे पर बैठता वो उसे आंखों के रास्ते दिल में उतार रहा था। अंदर ही अंदर वो डर रही थी, पर चेहरे के तासरात ऐसे थे जैसे उसे कोई परवाह ही ना हो। आगे पीछे कोई था नहीं, तो इस चीज का तो डर ही नहीं था कि कोई उसके पीछे आएगा भी। एक चीज थी जो उसकी टेंशन बढ़ा रही थी, क्या वो अकेले एक आदमी के साथ इस सुनसान घर में रहेगी? झुरझुरी लेती वो दोबारा से खाने की तरफ मतवज्जे हुई, लेकिन अंदर ही अंदर वो अपनी हिफाजत के लिए बहुत सी चीजें भी सोच रही थी। बेरम की नजरें अब भी उस पर मरकूज थीं। वो भी क्या करता, जितनी मर्जी कोशिश करता, नजरों को फेरने की पर गुस्ताख नजरें घूम फिर कर उस उजली सी परी पेकर पे आकर टिक जाती थी। बदिया को अब उसकी नजरों से उलझन होने लगी थी, इसलिए तोड़ा गया निवाला वापस प्लेट में रखती वो उसकी जानिब देखते हुए बोली, मसला क्या है तेरा? खाना है तो अपने लिए ले जा और डाल ले। जिन लोगों में वो रह रही थी वो तो तड़ाक से एक दूसरे को मुखातिब किया जाता था, वही चीज बदिया में भी मौजूद थी। मुंह के जाविये बिगाड़ता वो सीधा होके उसे बोला, क्योंकि अब सीधी सीधी बात करनी थी तो उसे मुखातिब किए बिना तो कोई चारा था नहीं। पहली बात तो ये तड़ाक वाली जुबान अब तुम्हारे मुंह से मैं अपने लिए बिल्कुल ना सुनूं। अपनी अजली रोबदार आवाज में वो बदिया को लर्जा कर रह गया था। दो बातें मैं तुम्हें अभी बता दूं, मैं कल के कल तुमसे शादी करना चाहता हूँ। बेरम के अल्फाजों ने बदिया के सर पर बम फोड़ा था। तुम होते कौन हो मुझे बताने वाले? थोड़ी देर पहले खुद को मेरा शौहर बोलकर तुम क्या साबित करना चाह रहे हो? पागल, दवानियों की तरह तुम्हारी मिन्नतें करूंगी कि मुझे अपनी बीवी बना लो। शहरी बाबू, हम पेंडू लोग सीधे साधे जरूर होते हैं, और ये हक हमने किसी को नहीं दिया कि
कोई बाहर वाला हम पे अपना फैसला मुसल्लत करे। गुस्से से बोलते उसने हाथ से सामने रखी प्लेट दूर उछाल दी और उसमें मौजूद सालन के छींटे बेरम की बेदाग शर्ट को दागदार कर गए थे। बेरम की निगाहें बदीहा की इस हरकत पर सुर्ख हुई थीं। इससे पहले कि वो बेरम की जानिब दोबारा देखती, बेरम अपनी आंखों पर हाथ रखता वहीं बैठ गया। अंदर ही अंदर खुद को पुरसुकून करने की कोशिश कर रहा था, वरना बदीहा की इस हरकत पर दो चार जड़ देना उसके लिए आम सी बात होती और सामने वाले से अपना फैसला मनवाने के लिए खुद भी जब्त करना उसके लिए ज्यादा बेहतर था। इधर देखाओ क्या हुआ है। बदीहा उसकी आंखों पे हाथ रखा देखे फौरन उसके करीब आई। लहजे में तशवीश थी। गुस्से में प्लेट तो उठा के दे मारी थी, पर अगर उसे ज्यादा लग जाती तो कौन बचाने आता। इसे कोई भी तो नहीं था इसका। दिखाओ इधर, लगता है सालन की छींटी चले गई हैं। ये तो लड़की ही अंदर से खौफ भी था, इसलिए हमदर्दी जताई गई कि अगर इसे इस पे गुस्सा आए भी तो ज्यादा कुछ कहे ना। आखिर को पूछ तो रही हूँ कि हुआ क्या है। अजीब मंतक थी इसकी भी। जाओ यहाँ से। इसको उसके हाथ को झटकता हुआ वो इतने गुस्से में बोला था कि बदीहा को लगा आसपास रखी चीजें भी उसकी आवाज से कपाई हैं। बेरम की आंखों की सुर्खी बढ़ती जा रही थी। अगर अभी बदीहा उसे इस तरह देख लेती तो शायद जो 1% भी आस थी कि वो मान जाए वो भी खत्म हो जाती। बदीहा एक ही जस्त में खड़ी होते उसी कमरे की जाने बढ़ी थी जहाँ से कुछ देर पहले वो आई थी। कमरे की चौखट पर पहुँचते बेरम की आवाज ने एक दफा फिर उसके पाँव जकड़े थे। अपने आप को तैयार कर लो इस शादी के लिए, क्योंकि यही तुम्हारे लिए बेहतर है। आज रात तक का वक्त है तुम्हारे पास। कल मैं शादी में किसी किस्म का तमाशा नहीं चाहूंगा। इससे पहले कि वो कुछ बोलती, बेरम के जहरीले अल्फाज उसके कानों को चीरते हुए उसके दिल तक पहुँचे थे। तुम जैसी मलंगनी से कोई शादी करेगा भी नहीं, तो इसलिए बड़े बड़े ख्वाब देखना छोड़ दो। गनीमत जानो जो मैं तुमसे शादी कर रहा हूँ, बिना ये जाने कि तुम्हारे माँ बाप कौन है। कहीं तुम किसी की नाजायज औलाद तो नहीं। जानबूझकर ये जुमला बोलता वो खुद भी अजियत में था और उसको वो बावर करवाना इंतहाई जरूरी था। इसके अलावा कोई भी उससे शादी का ख्वाहा नहीं, ना ही कभी होगा। वो जा चुकी थी। बेरम ने हाथ हटाए। आंखों से सुर्ख आंखें अब भी काफी सुर्ख थी। कमरे के बंद दरवाजे पे एक नजर डाले अब वो चलता हुआ किचन के खास अंधेरे कोने में आया। हाँ बोलो, सर्द लहजे में फुनकारता वो अगले कच्चा चबा जाना चाहता था। बेरम तुम ये ठीक नहीं कर रहे, तुम जानते हो इसका इंजाम बुरा होगा। इस पर की आवाज उसकी समाज से टकराई। आंखों के साथ जुबान ने भी शोले उगलना चाहे पर उगल नहीं सका। तुम मेरी फिक्र छोड़ो और इस वक्त तुम्हारी मुदाखलत मुझे सख्त नागवार गुजरी है, इसका तुम्हें अंदाजा भी नहीं है। बदीहा के प्लेट उलटते ही कैस्पर ने बेरम से राब्ता करना चाहा। इसका नतीजा उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। इस पर की गुलअफशानियां सुनकर अपने बारे में बदीहा के देखने से पहले ही वो आंखों पर हाथ रख चुका था कि बदीहा देख ना सके। जबकि बदीहा को लगा कि प्लेट में मौजूद सालन की छींटें उसकी शर्ट के साथ साथ उसकी आंखों में भी पड़ गई हैं। कैस्पर तुम अपनी बकवास बंद कर और अगर कल अपने दोस्त की शादी में शिरकत करना चाहते हैं आ मरना इधर, वरना अपनी जुबान बंद रखना। चाचू तक इस चीज की खबर अगर पहुंची तो याद रखना तुम्हारी गर्दन होगी और मेरे नोकीले नाखून। बेरम तुम गलत करने जा रहे हो, खुद के साथ भी और उसके साथ भी पछताओगे, याद रखना। आखिरी जुमला बोलते ही कैस्पर ने राब्ता खत्म कर दिया था। वो जानता था बेरम का फैसला नहीं बदलेगा, लेकिन उसको नसीहत करना अपना फर्ज समझता था। आखिर को बचपन का दोस्त है, इतना हक तो बनता ही था। रात खामोशी से सरकती जा रही थी। उधर वो लाउंज में अंधेरा किए कल के इंतजार में था, तो वहाँ दूसरी तरफ कमरे के उस पार मौजूद नफूस इस जुमले की जद में थी जो वो खुद सोचा करती थी। आज वो किसी और के मुंह से सुनना कितना अजियतनाक था, इसका अंदाजा उसे आज हो रहा था। अगर ये शादी वो कर भी लेती तो क्या उसे इज्जत मिलती? जो शख्स उसे आज नाजायज होने का ताना दे रहा है, क्या वो बाद में नहीं देगा? जिंदगी अजीब दोराहे पर आ खड़ी हुई थी। ये क्या कर दिया मैंने? कैसे मैं इसे ये सब बोल सकता हूँ? कितना दुख हुआ होगा उसे। अपने अंदर फैलती हुई बेचैनी को वो चाहकर भी नहीं झटक पा रहा था। वो उठा और सीढ़ियाँ चढ़ते ऊपर छत पे आ गया। 4 सू फैला अंधेरा देख के उसे सुकून महसूस हुआ था। फिर अचानक कुछ याद आने पर अपने परों को फैलाता आंखें बंद करते साथ ही चमगादड़ बन गया। कमरे में मौजूद खिड़की को देखकर उसे अंदाजा हुआ था बाहर का। उसे याद आया मजार पर इस वक्त सारी औरतें पर्दे की 4 दीवारी में बैठी अपने सारे दिन की रोदात सुनाती थी और वो चुपचाप बैठकर सबकी बातें सुनती थी, फिर बोलती कुछ नहीं थी। चलते चलते वो खिड़की तक आई। खिड़की बंद थी और धूल मिट्टी से उठी हुई थी, लेकिन हाथ से साफ करने के बाद बाहर का सारा मंजर गौर से देखने पर देखा जा सकता था। गालों पर मिटे मिटे आंसुओं के खुश्क निशान देखकर उसे खुद पर गुस्सा आया था। वो वही तो था, एक शीशे का ही तो फासला था दोनों के बीच। दूसरी तरफ वो अपने दरख्त वाले दोस्त को याद करके उदास थी। एक वही तो था जिससे वो बातें करती थी। ऐना किधर हो तुम? अब तक पहुंची क्यों नहीं? और ये कैस्पर कहाँ है? उसको बोलो जल्दी से जल्दी मौलवी को लेके यहाँ पहुँचे। यहाँ की रस्में निपटा के अपनी रस्में भी निभानी हैं अभी।
मैं चाचू को बताने जा रही हूँ, फिर करते रहना शादी, बहुत अच्छे से करवाएंगे तुम्हारी शादी, ढोल ताशे बजवा के। दांत पीसने के साथ साथ वो सामान भी समेट रही थी जो बेरम ने मंगवाया था, पर साथ साथ बेरम को धमकी भी दे रही थी शायद वो पीछे हट जाए इस शादी से। बदीहा, बदीहा, दरवाजा खोलो। सुबह हो चुकी थी, काफी हद तक तैयारी भी मुकम्मल थी, बस कैस्पर और ऐना का इंतजार था। बदीहा, तीसरी आवाज पर कमरे का दरवाजा खुला था। ताज़ा दम सी बदीहा बाहर आई। होंठों पर मुस्कुराहट ने उसकी अकड़ और शख्सियत को छुपा दिया था, और बेरम को इसका ये अंदाज देखकर खतरे की बू आई थी। ये मुस्कुराहट क्या थी? जान लेवा तो थी ही, पर पुरस्रार भी इतनी ही थी। क्या हुआ? हाथ के इशारे से उसे एक जानिब करके खुरामा खुरामा चलती वो लाउंज के सिंगल सीटर पर आ बैठी। नाश्ता कहाँ है? बिना गर्दन को जहमत दिए आंखों के घुमा के इर्द गिर्द का जायजा लिया गया। बेरम के तो अब सही मानों में होश उड़ गए थे। अभी तो शादी भी नहीं हुई, तो आदात और अतवार में वाज़ेह फर्क आ गया था। पता नहीं शादी के बाद क्या क्या सामने आएगा। कुछ देर में मेरी कजन आ रही है तुम्हारा जोड़ा लेके, चाप तैयार हो जाना, कुछ देर बाद निकाह है हमारा। जानबूझकर बोलता वो बदिया को उकसा रहा था। शायद वो कुछ बोले इस बारे में पता तो चले, आखिर चल क्या रहा है दिमाग में। मैंने मेहंदी तो लगाई नहीं, मुंह बसोड़ के कहती। वो ऐसे बोल रही थी जैसे पता नहीं, अगर मेहंदी नहीं लगाई तो शादी का मजा नहीं आएगा उसे। हैं? क्या कहा? मेहंदी? मतलब तुम्हें कोई एतराज नहीं शादी से? तुम्हारे साथ मसला क्या है? नहीं मान रही थी तो धमकी, अब मान रही हूँ तो भी मसला है। अब जब शादी होनी ही है तो क्यों ना अच्छे तरीके से हो। चलो शौहर तो कुछ खास नहीं है, पर इसका मतलब ये नहीं कि मैं अपने अरमान भी पूरे ना करूँ। कुछ देर गुजरी थी, बाहर का दरवाजा बजाया गया। बेरम ने सुबह पहली फुर्सत में ही बाहर लगा जंग आलूद ताला तोड़ दिया था। रुको मैं खोलती हूँ। बेरम के बताने पे उसका दोस्त और कजन आएंगे, तुम जरा तमीज से ही रहना। आखिर को मेरे ससुराली आए हैं तो इतना तो हक बनता है मेरा कि इस्तकबाल तो मैं खुद करूँ। बेरम को हैरान छोड़ती वो बाहर जा चुकी थी। अभी अभी उसे अदराक हुआ था कि ये गुमसुम लड़की एक नंबर की घुन्नी है। बाहर एक लंबे कद का लड़का और साथ घुंघराले बालों वाली लड़की खड़ी थी, जिसके हाथ में तकरीबन 4 से 5 शॉपर थे। अस्सलामुअलैकुम भाभी, की आवाज ने उसे होश की दुनिया में ला टपकाया, जो जाने ऐना की चेहरे में खो सी गई थी। बेरम भी बाहर आ चुका था। जब कैस्पर ने अंदर आकर उसे गले लगाया, मुबारक हो, आंख को ना दबाते। वो मुस्कुराया, मुबारकबाद बाद में देना, पहले ये बता जिसने निकाह पढ़ाना है वो किधर है। वो दोनों अब भी वहीं खड़े थे जब के बदिया अंदर जा चुकी थी। ऐना वहीं खड़े इन दोनों के राजो नियाज से फारिग होने का इंतजार कर रही थी। हेलो, कैस्पर की बातें खत्म हुई तो ऐना ने उन्हें एहसास दिलाया अपनी मौजूदगी का। हेलो नकचड़ी लड़की, ऐना की नाक खींचते उसने जवाब दिया। क्या तुम वाकई शादी कर रहे हो? एक आस के तहत दोबारा पूछा गया। हाँ, तो तुम्हें ये सब मजाक लग रहा है? अब ये मत कहना मोटी कि तुम मेरे साथ शादी की आस लगाए बैठी थी। हा हा हा, शादी और तुमसे मेरा दिमाग अभी काम करता है। हाँ, अगर तुम करना चाहो तो मैं सोच सकती हूँ, अदा से कहते हुए उसने बेरम से और कैस्पर को कहका लगाने पर मजबूर कर दिया था। चलो अंदर, यहाँ जंग शुरू मत कर देना। अंदर होने वाली भाभी साहिबा को भी तो कुछ पता कर लो, ऐसा ना हो बेरम के कत्ल का मंसूबा बनाया जा रहा हो। ना के लाए गए काले जोड़े को देखते उसने झुरझुरी ली। भला ये कौन सा तरीका है? उसने आज तक अपनी जिंदगी में 3 से 4 शादियां देखी थी, जिनमें दुल्हन ने हमेशा लाल जोड़ा ही पहना हुआ होता था। ऐना उसे जोड़ा देकर बाहर आ चुकी थी। उसका कोई इरादा नहीं था बदिया को देखकर उड़ने का, जिस पर उसका कजन कम दोस्त मर मिटा था। काला लंबा जोड़ा जो पीछे से इतना लंबा था कि 2 बेड की चादरें तो आराम से बन सकती थी, जबकि आगे से थोड़ा ऊंचा था। सिल्क का नफीस सादा टेल फ्रॉक बदिया की नाक पे भी नहीं बैठा था, जबकि बेरम ने खसूसन ऐना से वो बदिया के लिए मंगवाया था। पता नहीं बेरम को क्या सूझी थी कि अचानक बैठे से उठ के वो कमरे के दरवाजे तक आया और हल्का सा बजाया। उसकी इस हरकत को ऐना ने नाक चढ़ा के देखा और दूसरे ही पल अपने बालों से खेलने लगी। हल्का सा दरवाजा बजाते वो अंदर आया, जहाँ वो चादर नुमा फ्रॉक को बेड पे फैलाए बड़े गौर से देख रही थी। तुम अभी तक तैयार नहीं हुई? मौलवी साहिब आने वाले हैं, जल्दी तैयार हो जाओ। ओ साहेब, 1 मिनट, ये पहले तो मुझे ये बताओ, बाबू बोलना बंद करो। बेरम नाम है मेरा, अगर ज्यादा मसला है तो तुम सोचते हुए तुम मुझे बेरम ही बुलाओ। ऐसे अजीब नाम सुनने की आदत नहीं मुझे। ऐना, हाँ क्या हुआ, क्यों इतना चीख रहे हो? ऐना ने भी फाड़ खाने वाले अंदाज में पूछा था। अगले 5 मिनट में इसको तैयार करके बाहर लाओ, हुक्म दे कि वो लंबे लंबे डग भरता बाहर चला गया। मौलवी साहिब आ चुके थे, उनके पास की मस्जिद से ही कैस्पर इन्हें उठा लाया था। इतना वक्त नहीं लगा था, पर जैसे ही इस घर को देखा उन्होंने और 2 और लोगों को, जो कि गवाह के तौर पे कैस्पर साथ लाया था। ये घर खुल गया? इसने खोला ये घर? नहीं, हम लोग इस घर में नहीं जा सकते। अगर तुम पहले बता देते तो हम कभी ना आते। दूसरे शख्स ने भी मौलवी साहिब के जुमले के साथ अपना जुमला जोड़ा। इस पर को तो इन तीनों की बौखलाहट देखकर तप ही चढ़ गई थी।
सुबह से लगा वो कभी इधर तो कभी उधर फिर रहा था। जिसकी शादी होने जा रही थी वो भाई साहब सुकून से बैठे मजे कर रहे थे। ये घर मनहूस है। मौलवी साहब का इतना कहना था कि कैस्पर साहब फट पड़े। क्या मनहूस है? हाँ, इस घर का मालिक नहीं था, यहाँ तो बंद था। घर अब आ गया है तो खुल गया घर। कुछ अर्जा बंद क्या रहा, तुम लोगों ने घर को ही मनहूस करार दे दिया है तुम जैसे लोगों पर। और आप एक मौलवी होते हुए ये सब बोल रहे हैं। इस पर की अच्छी खासी झाड़ और फिर बेरम की बाहर आकर यकीन दहानी पर सब कि ये सब अफवाह है कि आप ही लोगों के फैलाई हुई है। कैसे तैसे करके मौलवी साहब और गवाहान को अंदर लाके बिठाया गया और बदिया को भी बाहर लाया गया। कोई नहीं जानता था इस वक्त बदिया के दिमाग में क्या चल रहा है। जहाँ मौलवी साहब निकाह नामा थामे उसे भर रहे थे, बदिया के बराबर में ही काली शेरवानी पहने वो गजब ढा रहा था। लड़की के वालिद का नाम। मौलवी साहब ने निकाह नामा भरते हुए सर ऊपर को उठाया। मौलवी की बात पे जहाँ बेरम ने बदिया की जानिब देखा, वहाँ बदिया ने भी ऐन उसी लम्हे बेरम को देखा था। और ये देखना बेरम को महंगा पड़ा था। नजरें थीं कि उसके चेहरे पर ही जामद हो गई थी। हल्के से मेकअप में काली टेल फ्रॉक पहने, चेहरे को काली जालीदार घूंघट से ढके वो बेरम को अपनी अपनी सी लगी थी। बदिया के चेहरे को मबहूत सा देखते उसने वल्दियत के खाने में लिखने के लिए नाम बोला था, तो मौलवी साहब ने वल्दियत के खाने में भरा था। बदिया ने कुछ बोलना चाहा तो बेरम की घुरी उसे चुप करवा गई थी। जबकि बाप की जगह बोला गया नाम सुनकर ऐना ने जरूर बेरम को दांतों के दरमियान सोच के पीसा था। निकाह व खैर आफियत हो गया था और अभी अभी वो खुद मौलवी साहब और दूसरे लोगों को गवाहान बाहर तक छोड़कर आया था। बदिया के यूं अचानक रातों रात मान जाने पर बेरम को तशवीश हुई थी, और अभी वाले सुकून को देखता वो पुरसकून लाजमी हो गया था। और बदिया की इस खामोशी के पीछे कौन सा तूफान छुपा था, इसका अंदाजा बेरम को भी नहीं था। वो दोनों भी लाउंज में ही बैठ गए थे, जबकि बदिया को कोई अता पता नहीं था। यकीनन वो कमरे में जा चुकी थी। तो आखिरकार तुमने शादी कर ही ली बेरम? ऐना ने नाक चढ़ाते हुए कहा। हाँ, तो तुम्हें ये सब मजाक लग रहा है? बेरम को ऐना का इस तरह कहना सख्त नागवार गुजरा था। हाँ, मुझे तो ये मजाक से कोई ऊपर की चीज ही लगी है। देखा है इस नक चढ़ी है, ये करेगी हमारी मदद। सोच है तुम्हारी, हम सबको ले डूबेगी और डूबने वालों में पहला नंबर तुम्हारा ही होगा। ऐना की बात से कैस्पर 100% मुत्तफिक था, लेकिन दोस्त और सबसे बढ़कर अपने सरबराह के सामने उसके फैसले के खिलाफ जाने का सोचना भी महाल था उसके लिए। अपना मुंह बांध रख ऐना, ऐसा ना हो ये जो जुबान इतनी खुली है तुम्हारे कहीं मेरे हाथों इसी दिन कट ना जाए। उसके जबड़े को झटके से छोड़ता हुआ वो कैस्पर से मुखातिब हुआ था। लेकर जाओ इसे और वहाँ की तैयारियां मुकम्मल करो, मैं रात तक आ जाऊंगा उसे लेकर। और बेरम उस वक्त रोशनी में, क्या मतलब रोशनी में? इंसान बन के जाओ। तुम लोगों को कौन कह रहा है उड़कर जाने को? कभी कभी टांगों को हरकत देना भी अच्छा होता है। कंधे उचकाकर कहता वो अब ऐना की हालत से मजे उठा रहा था, जिसकी ये सुनकर हवाइयां उड़ चुकी थीं कि इंसानों का रूप लेकर जाना है। चलो शाबाश निकलो, अब मुझे अपनी बेगम को भी मनाना है वहाँ लाने के लिए। क्या है यार, बेरम को क्या तकलीफ उठी थी हमें इस तरह भेजने की? हमने कौन सा जाके वहाँ पे खुद फूल बूटे लगाने हैं। ऐना फुल तपी हुई थी। एक तो गर्मी ने हालत खराब कर रखी थी, ऊपर से ये रोशनी अजीब कोफ्त हो रही थी और सोने पे सुहागा। बस स्टॉप पे खड़े हो के बेचारी की टांगें कांपने लगी थी। बस से न जाने का भी ये हुक्म बेरम ही का था, वरना कैस्पर ने तो सोच लिया था कि किसी घर में चुपके से घुसकर रात का इंतजार कर लेंगे और फिर रातों रात कुछ ही टाइम में महल भी। और बुरा हुआ किस्मत का और साथ में ऐना मुंह फटका। इसने कैस्पर की कही बात जोश में आके इतनी जोर से बोली कि बेरम की समात ने बाआसानी इनके मंसूबे सुन लिए और थोड़ा तंग करने के लिए बेचारों को बस से जाने का हुक्म सुना दिया। अभी भी ऐना के कुड़ने पर कैस्पर का दिल क्या ऐना को बालों से पकड़कर पूरे बस स्टॉप में घुमाए, जिसने अपने साथ साथ उसे भी खबर करवाया और अभी भी करवा रही थी। वो दरवाजा खोल के अंदर दाखिल हुआ। सामने ही दरवाजे की जानिब पुश्त किए, टांगे बेड से नीचे को लटकाए, खुद भी हल्का हल्का हिल रही थी। बारिक हो निकाह की। कदम कदम उठाता वो उस काली घेरदार फ्रॉक वाली मलका के बिल्कुल बराबर में बैठ गया, जो आसपास से अनजान अपनी ही सोचों की दुनिया में खोई हुई थी। बदिया की जानिब से मुबारकबाद का भी कोई जवाब ना पाकर वो थोड़ा बदमजा हुआ था। फिर ये सोचकर चुप रहा कि वो पहले भी तो ऐसी ही थी, कम बोलना, खोई खोई सी रहना, अपनी दुनिया में गुम। इसी चीज ने तो बेरम को अपनी जानिब मतवज्जे किया था। वो अब भी खोई हुई ही रहती थी। अगर बेरम ये हरकत ना करता, ये कौन सा तरीका है? उठो। उसके सर को अपने दोनों हाथों से उठाती वो बुखला सी गई थी। आखिर को बेरम भी तो अचानक से उसके सर में गोद रख कर लेट गया था। क्या मतलब, कैसी हरकत? अबरुआ उचका के लेटे लेटे पूछा गया। शौहर हूँ तुम्हारा, इसमें ऐसी तो कोई बात नहीं, इसमें तुम इतना बड़ा मुंह खोल लो। बेरम ने भी जिद छोड़कर करने की ठान ली थी कि किसी भी तरीके से बदिया को खाली नहीं बैठने देगा, जिससे वो फिर से सोचों की दुनिया में चली जाए और फिर कुछ उल्टा सीधा सोचने बैठ जाए। यार हो। दरवाजा बजाते वो उजरत में अंदर दाखिल हुआ, जहाँ वो अब भी इन्हीं कपड़ों में खड़ी थी जो निकाह के वक्त उसने पहने थे, जबकि चेहरे पर डली जालीदार नेट ने काफी हद तक चेहरा भी ढांप दिया था।
चलो जल्दी से। उसका दायां हाथ थामता वो कमरे से लाउंज तक आया। और ये क्या? उस हाथ की गरमाइश बदिया को सुन कर रही थी। बदिया का बस नहीं चल रहा था, एक झटके में ही बेरम से हाथ छुड़वा देती। इससे पहले कि वो हाथ झटकती, उसकी आंखें बोझल होने लगी थीं। पलकों की झालर ऐसे भारी हो गई थी जैसे सदियों की नींद का बोझ हो उन पे। फिर देखते ही देखते आंखें बंद हो गईं। इससे पहले कि वो लहरा के नीचे गिरती, बेरम की मजबूत गिरफ्त ने उसे अपने हिसार में लिया था। सॉरी मलका, और ये जरूरी था। अगर ये ना करता तो तुम्हें मेरे साथ बसों में धक्के खाने पड़ते, और मैं ये कभी ना चाहूंगा कि मेरी मलका बसों में धक्के खाए। जाली से ढके चेहरे पर फूंक मारता वो उसे उठाए घर के बाहरी हिस्से में आया और देखते ही देखते उस वजूद को अपने अंदर समोए वो आसमान पे छाए अंधेरे का हिस्सा बन गया। करीबन आधी रात हो चुकी थी जब वो महल पहुंचा। अंधेरे में डूबा काला महल आज भी पूरी कशिश के साथ जगमग कर रहा था। और आम दिनों की निस्बत आज पूरे महल को लाल फूलों से सजाया गया था, और लाल और काले रंग का ये मिलाप इतना मशहूर कुन था कि कुछ पल के लिए बेरम भी महल की इस खूबसूरती में होसा गया था। बदिया को आराम से खड़ा करके अपने साथ लगाया। क्योंकि बदिया अब तक बेरम के असर में थी, इसलिए बेरम उसे थामे हुए खड़ा था। आंखें खोलो। उसके चेहरे को हाथ से थपथपाता वो अब उसे उठा रहा था। आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोले। वो अब इर्द गिर्द का जायजा लेने लगी, जहाँ हर तरफ अंधेरा था। मैं यहाँ कैसे? बेरम को देखती सारी उसे यही याद आया कि वो तो लाउंज में थी, फिर अचानक यहाँ बेहोश हो गई थी, और जब तुम काफी कोशिश के बाद भी होश में नहीं आई तो मैं टैक्सी करवा के यहाँ ले आया। क्या पता थकन की वजह से तुम बेहोश हो गई हो। मासूमाना पर भोंडी दलील दी गई। कम से कम बदिया को तो यही लगा था। क्यों तुमने मेरे से पहाड़ तड़वाए हैं जो मैं थकन के मारे बेहोश हो गई थी, या फिर मेरा पूरा बदन कपड़े धोए हुए हैं जो मैंने थकन से बेहोश हो गई? बदिया ने तन कर उसकी बेतुकी वजाहत का जवाब दिया। नहीं, तुम तो खुशी के मारे बेहोश हुई थी। याद आ गया मुझे। क्या है ना, मैं इतनी खुशी शादी की, ये खुशी के मारे तुम बेहोशी हो गई। उसी तरफ से भी जवाबी कार्रवाई की गई। अभी वो दोनों अपनी बहस में मसरूफ थे कि सामने से ऐना और कैस्पर आते दिखाई दिए। वेलकम टू बेरम पैलेस भाभी, कैस्पर ने बदिया को खुशामदीद कहा फूलों का गुलदस्ता देके। जबकि बदिया के पल्ले तो कुछ पड़ा नहीं, अलबत्ता गुलदस्ता जिसमें लाल और काले फूल थे वो जरूर थाम लिया था। इससे पहले कि बदिया ये बोलती, क्या कहा आपने? इससे पहले ही बेरम ने मुस्कुराते हुए कैस्पर का शुक्रिया अदा किया और बदिया को कमर से थामते हुए थोड़ा आगे बढ़ा। एक मिनट, ये कहाँ? पहले रस्म तो पूरी करो। ऐना साहिबा ने भी अपना हिस्सा डाला। कौन सी रस्म? बेरम ने उचंबे से ऐना को देखा। एक मिनट का बोलकर पूरे 5 मिनट बाद वो आती दिखाई दी। इसके हाथ में बड़ा सा थाल था, और थाल में मौजूद चीज देखकर बेरम को भी याद आया ये वो रस्म थी जो आज तक सभी नए आने वालों ने निभाई थी, चाहे वो मर्द हो या औरत। बड़ा सा थाल उसने ला के महल के बाहर बने संगी बेंच पर रख दिया, जहाँ अंधेरे की निस्बत थोड़ी रोशनी थी। दिया, तुम्हें इसमें से कांच और कच्चे चावल अलग करने हैं। इसके बाद ये चावल परिंदों को डाले जाएंगे। सामने बने बड़े से चबूतरे की जानिब इशारा करते वो बता रही थी, जहाँ पानी और दाने के अलग अलग बर्तन रखे हुए थे। इस सब के दौरान बेरम ने एक बार फिर बदिया की जानिब नहीं देखा था। का ये चावल परिंदों के लिए ही है ना? बदिया ने बेरम को घूरते हुए ऐना से पूछा। हाँ, ये हर नए आने वालों के हाथों करवाया जाता है, बदिया ने कहा। वो चावल उठाए और चबूतरे की जानिब चल दी, जबकि वो तीनों हैरत से इसे देख रहे थे। इसे बैठकर चावल और कांच अलग करने चाहिए थे। चबूतरे के नजदीक पहुंचकर उसने मुट्ठी भर चावल उठाए और उस वसी रकबे पर बने चबूतरे पर मुट्ठी भर भर कर फैलाने लगी। पूरे चावल फैलाने के बाद कदम कदम चलती वो ऐना तक आई और उसे थाल पकड़ाकर अंदर की जानिब बढ़ गई। इससे पहले कि ऐना कुछ बोलती, बदिया बिना पीछे मुड़े बोली, चावल सुबह ही डालने थे ना परिंदों को, तो सुबह तक चावल भी परिंदों को मिल जाएंगे और कंकर भी अलग हो जाएंगे। अगर ज्यादा जरूरत हो तो कंकर की तो सुबह जाके जमा कर लेना वहाँ से। बदिया के जवाब पे जहाँ बेरम और कैस्पर की बतीसी निकली थी, वहाँ ऐना का चेहरा भी देखने के लायक था। कैस्पर और ऐना को वहीं छोड़ता वो अंदर की जानिब भागा, जहाँ उसकी बीवी गई थी। हर चीज अंधेरे में डूबी हुई थी, और इस अंधेरे में भी हर मंजर वाजे था। बेरम के हाथ ने उसके हाथ को इस तरह जकड़ा था जैसे इस अंधेरे में अगर हाथ छूट गया तो वो गायब हो जाएगी। उठाओ। बड़ी लंबी राहदारी में दाएं जाने वाली मेज पर पड़ी मिठाई की तरफ इशारा करता वो बोला, क्या तुम्हें उठाना नहीं आता? से पहले कि वो और कुछ बोलती, बेरम की घूरी ने उसे मजीद बोलने नहीं दिया था। मिठाई का एक टुकड़ा उठा के उसने बेरम की जानिब सवालिया नजरों से देखा। कैसे कह रही हो? अब क्या करूं? टुकड़ा नहीं, ये पूरा थाल तुम्हें खत्म करना है। हमारी रस्म है ये कि दुल्हन अंदर आने से पहले मिठाई का थाल खत्म करती है। और भी रस्में हैं जिनको अभी पूरा करना है तुमने। हमारा दिमाग खराब हो गया है। ये मिठाई, ये इतनी सारी मैं खाऊंगी? लगता है कुछ ज्यादा ही खुशी चढ़ गई है शादी की। उससे मैं बेरम से हाथ छुड़वाती वो अपनी फराक संभाले राहदारी अबूर कर गई थी। बदिया की इस हरकत पर बेरम का खुशी से भरपूर
کہا گونجا تھا۔ کا بالکل وہی کیا جس کی مجھے توقع تھی۔ چلو کوئی تو ایسی آئی جس کو اپنی چلانی آتی ہو۔ بدیہا کے اس انکار نے بیرم کے اندر تک خوش کر دیا تھا، حالانکہ ایسی کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ مٹھائی کھانے سے انکار کیا تھا، لیکن یہ انکار اتنے برسوں بعد کسی نے کیا تھا، ان عجیب رسموں کو ماننے سے۔ مطلب اس نے ایک صحیح شخصیت کا انتخاب کیا تھا اپنے لوگوں کے لیے، اور خاص کر اپنے لیے۔ اب بس آخری رسم بچی تھی، جس کا بیرم کو پکا یقین تھا کہ بدیہا نے اس رسم میں یقیناً ہار جانا ہے۔ بدیہا جو کافی اکتائی ہوئی تھی، یوں اچانک آنکھوں پہ پٹی باندھے جانے پہ حیران ہوئی۔ بدیہا، یہاں تمہارے سامنے 7 لوگ کھڑے ہیں، ان میں سے تمہیں بیرم کو پہچاننا ہے، اینا نے مزے لے کے بولا، کیونکہ اس پہ تو اسے پکا یقین تھا کہ بدیہا نہیں پہچان پائے گی۔ سامنے قطار میں 7 لوگ کھڑے تھے، جن میں ایک بیرم بھی تھا۔ آہستہ آہستہ وہ آگے بڑھتی اس قطار تک پہنچی جہاں اسے بیرم کو ڈھونڈنا تھا۔ ابھی وہ تیسرے تک ہی پہنچی تھی کہ بیرم صاحب نے اپنی جگہ کیسپر کو کھڑا کیا اور خود قطار سے باہر نکل کر ایک سائڈ پہ کھڑا ہو گیا۔ اسے ابھی کھڑے ہوئے 1 منٹ بھی نہیں ہوا تھا کہ بدیہا اپنی فراق دونوں ہاتھوں سے سنبھالے اس تک آئی اور بنا پٹی اتارے سیدھے ہاتھ کو ہوا میں گھما کے بیرم کے گال پر جڑ دیا تھا۔ سب ہکا بکا تھے، بیرم پر ہاتھ اٹھا تھا، کوئی معمولی بات تو نہ تھی۔ 1 منٹ سے بھی کم وقت میں سب کے وہاں سے غائب ہو گئے تھے۔ جانتے تھے بیرم کے جلالی روپ کو، اتنی دیر میں بدیہا بھی پٹی اتار چکی تھی۔ اگر تمہیں یہی سب کرنا تھا تو پھر اس رسم کا مطلب میں پاگلوں کی طرح ان لوگوں میں تمہیں تلاش کرتی اور تم یہاں کھڑے ہو کر تماشا دیکھتے۔ اگر یہی سب کرنا تھا تو کم سے کم اپنے جوتے میں سے کنکر تو نکال لیتے۔ اول لے جاتے ہوئے بدیہا نے 2-4 کنکر نکال کر وہیں پھینک دیے، جس میں سے شاید بے دہانی میں کنکر بیرم کے جوتے میں چپ گیا۔ پہلے تو بدیہا نے سوچا اسے بتا دے، کیونکہ چلنے سے کٹ کٹ کی آواز پیدا ہو رہی تھی، لیکن مٹھائی والی رسم کا غصہ تھا کہ بدیہا نے اسے بتانا کیا، دوبارہ بات کرنا بھی گوارا نہیں کیا تھا، اور اب اس کی آواز کی وجہ سے بیرم کو پہچان پائی تھی کہ وہ تو اس قطار میں تھا ہی نہیں۔ خود بھی ہکا بکا کھڑا بدیہا کی اس حرکت پر حیران تھا۔ چھوٹا سا مذاق کیا تھا قطار سے نکل کر اس نے، اور یوں اچانک سے ہاتھ اٹھا دینا اور اوپر سے اس کا سب چیزیں اتنی باریکی سے جانچنا بیرم کے لیے باعث حیرت تھا۔ تم اس کو ہاتھ سے کھینچتا ہوا وہ تیز قدم اٹھاتا سیدھا اپنے کمرے میں آیا تھا، جہاں ٹھنڈک ہی ٹھنڈک تھی، ایسی ٹھنڈک جو انسان کے ذہن کو منجمد کر دے۔ اور بیرم کے لیے وہ ٹھنڈ تو سکون تھا، اپنی دھن میں وہ اسے کمرے میں تو لے آیا تھا، اور ابھی تک یہ نہیں دیکھ پایا تھا کہ اس کی حالت کیسی ہے۔ اسے لگا جیسے برف کی سیل کسی نے اس پہ رکھ دی ہو۔ دماغ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کھو رہا تھا، ہونٹ تقریباً نیلے ہو چکے تھے۔ بیرم جو پیٹھ کیے اس کا ہاتھ پکڑے اس کی جانب کھڑا تھا، ہاتھ کی ٹھنڈک محسوس کر کے اس کی جانب مڑا تھا، اور گردن موڑتے ساری جو اسے دیکھنے کو ملا تھا اس کی اس نے قطع توقع نہیں کی تھی۔ شٹ! اس کا ہاتھ چھوڑتے اس نے جلدی سے اسے تھاما۔ چند سیکنڈ کی اور دیری سے وہ یقیناً زمین بوس ہو جاتی۔ بدیہا اس کا چہرہ تھپ تھپاتے اسے اب بھی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ یکدم آخر اتنی ٹھنڈی کیوں ہو رہی ہے۔ وہ آنکھیں کھولو پاگل لڑکی، ایک تو تھپڑ بھی مجھے مارا اور بے ہوش بھی خود ہو گئی، مطلب حد ہے، حالانکہ بے ہوش تو مجھے ہونا چاہیے تھا۔ اب اٹھو بھی یا یوں ہی میرے ہاتھوں میں لیٹنے کا ارادہ ہے؟ وہ بجائے اے سی بند کرنے کے اپنی ہی ہانپ رہا تھا، جبھی اس کی نظر اے سی پر پڑی جو ٹھنڈی ہوا پورے جوش و خروش سے پھینکنے کا کام کر رہا تھا۔ بیرم کے ہوش گنوانے کا کام بھی بخوبی انجام دے رہا تھا۔ ملکہ اس کی گال تھپ تھپاتا وہ خود بھی کافی پریشان ہو گیا تھا، جبکہ ایسا کچھ ہوا تو نہیں تھا جس سے اس کی بے ہوشی کی وجہ سمجھ آتی۔ بدیہا کے ہونٹ نیلے پڑتے جا رہے تھے اور جسم اتنا سرد ہوتا جا رہا تھا کہ بامشکل کچھ ہی وقت وہ اس سردی کو جھیل پاتی۔ اسے بیڈ پر لٹاتا وہ باہر کی جانب بھاگا تھا، اور عین کمرے کے دروازے پر پہنچ کر اس کی نظر سیدھے اے سی پر پڑی۔ وہ لمحے کے 1000ویں حصے میں بدیہا کی اس حالت کی وجہ جان گیا تھا۔ وہ کوئی چھوٹا اے سی نہیں تھا، اس کی ٹھنڈک دوسرے اے سی کی ٹھنڈک سے کئی گنا زیادہ تھی۔ یہی وجہ تھی کہ بدیہا اس ٹھنڈ کو برداشت نہیں کر پائی تھی۔ منٹوں میں اسے اس اے سی کو بند کر کے ہیٹر چلایا تھا۔ کمرے کی ٹھنڈک کو کم کرنے کے لیے اسے تو ٹھنڈ نہیں لگ رہی تھی، لیکن وجہ معلوم ہونے کے بعد وہ خود بھی پریشان تھا۔ اتنی ٹھنڈ ایک انسان کے لیے کتنی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ وہ اب بھی آنکھیں موندے پڑی تھی، جبکہ اب اس کے جسم آہستہ آہستہ معمول کے درجہ حرارت پہ آنا شروع ہو رہا تھا۔ اس کو پرسکون سوتا دیکھ کر وہ باہر آ گیا تھا۔ ابھی بہت سی ایسی چیزیں تھیں جن کو بدیہا کے اٹھنے سے پہلے ہی سنبھالنا تھا، جن میں سے ایک اس کے چاچو تھے جن کو بتانا بہت ضروری تھا۔ کمرے سے باہر آتے ساتھ ہی وہ دائیں جانب بڑھا تھا، جہاں بہت سے ملازم کھانے کا انتظام کر رہے تھے۔ مضبوطی سے قدم اٹھاتا وہ اندر کی جانب بڑھا، جبکہ اسے دیکھ سارے ملازم ہاتھ باندھے سر جھکا کے کھڑے ہو گئے تھے۔ جی بیرم وہیں پر کھڑے قدرے بوڑھی عمر کا شخص آگے کی جانب آیا اور بیرم کے تھوڑے فاصلے پر جھک کر کھڑا ہو گیا۔ آج جو بھی کھانا بنے گا وہ بالکل سادہ طرز پہ بنے گا، کوئی بھی چیز ایسی کھانے میں شامل نہ ہو جو کسی انسان کے لیے اچنبھے کا باعث بنے۔ سارا کھانا عام انسانوں کے کھانے جیسا ہونا چاہیے، اور سارا کھانا باہر لوگوں میں تقسیم کر دیجیے گا،
اور ہاں ابھی 10 منٹ تک کچھ ہلکا پھلکا میرے کمرے میں بھجوا دینا۔ سرد اور اکھڑے لہجے میں بولتا وہ جس تیزی سے آیا تھا اسی تیزی سے واپس چلا گیا۔ محل اب بھی اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا اور وہ اندھیرا وہاں کے رہنے والوں کے لیے روشنی تھا، لیکن اس محل میں موجود ایک نفوس کے لیے وہ اندھیرا ایک ایسا اندھیرا ثابت ہونے والا تھا آنے وقت کے لیے جو اسے سالم نگل جانے والا تھا۔ آہستہ آہستہ آنکھیں کھولتی وہ اب قدرے ہوش سنبھال چکی تھی۔ اسے یاد تھا بیرم اسے اس کمرے میں لایا تھا اور کچھ ہی دیر میں وہ کمرے کی ٹھنڈک برداشت نہیں کر پائی تھی، ہوش و خرد سے بیگانہ ہو گئی تھی۔ کون تھا یہ بیرم اور کیوں وہ اسے لایا تھا یہاں؟ دماغ نے کام کرنا شروع کیا، سوچوں کے نئے دروازے کھلے چلتے گئے۔ دروازے کو ہلکا سا بجاتے ہوئے وہ کمرے میں داخل ہوا۔ دروازے کو ہلکا سا بجاتے وہ بنا اجازت لیے کمرے میں داخل ہوا۔ سامنے کرسی پر ایک باروب شخص پورے جلال کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا جو کہ کچھ پڑھنے میں مگن تھا۔ چاچو، بیرم کے پکارنے پر اب وہ شخص رخ موڑے آنے والے کی طرف متوجہ تھا۔ کہو۔ نہ کوئی شوخی نہ نرم مزاج، کچھ بھی تو نہیں تھا۔ دونوں کے درمیان بس تھی تو ایک سرد مہری کی دیوار جس کو نہ تو کبھی بیرم نے توڑنے کی کوشش کی تھی اور نہ ہی اس شخص نے۔ مجھے کچھ بتانا ہے یا یوں کہیں اطلاع دینی ہے، بے نیازی سے کہتا وہ بالکل بھی ہچکچایا نہیں تھا۔ کیا بتانا ہے، جلدی بولو، وقت نہیں میرے پاس۔ وقت نہیں، یہ جملہ سن کے تو بیرم اندر ہی اندر تل ملایا تھا۔ ہر وقت تو اندھیرے میں پڑے رہتے ہیں، نہ کہیں آنا نہ کہیں جانا، پھر بھی وقت نہیں۔ ہاں سوچتے ہیں۔ اپنی جوانی کی غلطی کو بیرم کو اپنے ہی خیالات میں دیکھ کر وہ ہنکارے تھے۔ خیر ضروری تو نہیں ہے پر اطلاع دینا ضرور سمجھتا ہوں تو سوچا دے دوں۔ وہ یہ بتانا تھا کہ میں نے شادی کر لی ہے۔ اتنی بڑی بات وہ اتنے عام سے لہجے میں بتا رہا تھا جیسے کوئی معمولی سی بات ہو۔ اچھی بات ہے، مبارک ہو تمہیں۔ جواب بھی توقع کے عین مطابق آیا تھا، نہ کوئی خوشی نہ کوئی مسکراہٹ، کچھ بھی تو نہیں تھا سامنے والے کے چہرے پہ۔ میں تو ایک انسان سے شادی کی ہے۔ بیرم کے اس جملے نے گویا ان پہ دھماکہ نہیں دھماکے کر دیے تھے۔ کتنی ہی دیر انہیں لگا کہ کچھ غلط سن لیا انہوں نے، پھر اچانک کمرے میں چھایا سکوت ٹوٹا اور ایک دھاڑ نے اس اندھیر محل کی نیو تک ہلا ڈالی تھی۔ تمہارا دماغ خراب ہے؟ پتہ بھی ہے کیا بول رہے ہو؟ ابھی کے ابھی دفع ہو جاؤ میری نظروں کے سامنے سے۔ اتنے عرصے بعد چند رسمی جملوں کے علاوہ وہ کچھ بولتے اور کیا بولتے تھے اس سے بیرم کو قطعی کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ میرا کام تھا بتانا، بتا دیا۔ میں اپنے فیصلے خود لیتا ہوں، بس آگاہ کرنا تھا سو کر دیا۔ وہ بھی بابا کی خواہش تھی کہ اپنے چاچو کو اپنے ہر عمل سے آگاہ رکھنا۔ میں نے کہا دفع ہو جاؤ بیرم، اس سے پہلے کہ میں کچھ غلط کر بیٹھوں۔ اپنے اندر اٹھتے ابال کو جانے کس طرح دبایا تھا انہوں نے۔ بیرم جو جملہ سننے سے پہلے ہی باہر کے لیے مڑ چکا تھا، لیکن جملے سننے کے بعد ایڑی کے بل گھوما اور بولا، آپ صرف غلط کہتے نہیں کرتے بھی ہیں، ذرا کو غور کیجئے گا چاچو جی۔ جی کو لمبا کھینچتا وہ کچھ تلخ ہو گیا تھا اور پھر بغیر رکے لمبے لمبے ڈگ بھرتا کمرے سے باہر چلا گیا۔ وہاں سے غصے میں نکلنے کے بعد وہ اس حویلی سے بہت دور نکل جانا چاہتا تھا۔ دم گھٹتا تھا اس حویلی کی وحشت سے۔ آدھے راستے سے مڑتا وہ واپس آیا تھا، ہاں صرف اس کے لیے جو وہ یہاں لایا تھا، یہاں اپنی زندگی میں شامل کر کے، جسے دیکھے بنا اس کا دن نہیں گزرتا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں داخل ہوا تو بدیہا جاگ چکی تھی، بلکہ پورے کمرے کا جائزہ لینے میں مصروف تھی، اور ہوتی بھی کیوں نہ وہاں کی آرائش اس مزار پہ بیٹھنے والے کی سوچ سے کہیں بڑھ کر تھی۔ اٹھ گئی ملکہ؟ بیرم نے بات شروع کرنے کے لیے روایتی جملہ بولا۔ نہیں، ابھی تک سو رہی ہوں، جب اٹھ جاؤں گی نا تب آنا۔ بدیہا جو اس لمبے دور تک پھیلے فراک سے اور کمرے کی ویرانی سے تنگ آ گئی تھی، جل کر بولی۔ شور شرابے میں رہنے والی اس لڑکی کو اتنی خاموشی کاٹنے لگی تھی۔ مزار کا شور شرابے کا بھلا وہ حصہ نہیں تھی، لیکن وہاں کی چہل پہل اسے زندہ ہونے کا احساس دلاتی تھی۔ یہاں کہاں کھو گئی ملکہ؟ بدیہا کو گمسم دیکھ کر وہ خود اس تک آیا تھا۔ کیا تم خود کو بادشاہ سمجھتے ہو یا پھر کسی ریاست کا شہزادہ؟ میرا نام بدیہا ہے اور مجھے میرا نام پسند ہے، اس لیے دوبارہ یہ ملکہ لفظ میرے لیے استعمال مت کرنا، نہیں تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، سمجھے؟ پتہ نہیں کس بات کا غصہ تھا جو وہ اس پر نکال رہی تھی، اور وہ جو کسی ایک کا ایک لفظ بھی نہیں سنتا تھا، آج اتنا سب سن کے بھی مسکرا رہا تھا۔ تم جاؤ کپڑے بدل لو، دائیں طرف تمہاری ضرورت کی ہر چیز موجود ہے، تھوڑی دیر بعد ملاقات ہوگی۔ اور ہاں، لال رنگ پہننا مجھے پسند ہے اور تمہیں بھی تو پسند ہے۔ اس کا گال تھپ تھپاتا وہ کب باہر گیا، بدیہا کو پتہ ہی نہیں چلا۔ وہ تو اسی حیرت میں تھی کہ آخر اسے کیسے پتا مجھے کون سا رنگ پسند ہے۔ اب اس سوچوں میں ڈوبی لڑکی کو کون بتاتا کہ اس نے ہی تو بتایا تھا
اپنے درخت والے دوست کو جس سے باتیں کرنا اسے بہت پسند تھا۔ آج پھر وہ اپنے لوگوں کے درمیان موجود تھا۔ بڑے سے پر پھیلائے وہ اپنی سربراہی کرسی تک گیا اور ایک روپ کے ساتھ اپنے پروں کو واپس لے جا کے کرسی پہ بیٹھا۔ اس کے بیٹھتے ہی ایک بوڑھا چمگادڑ اٹھ کے اس کے سامنے آیا اور جھک کر سر ہلایا جیسا کہ بولنے کی اجازت مانگ رہا ہو۔ بولیں بابا انتہائی شائستگی سے سامنے والے کو اجازت دی۔ بیرم آپ تو جانتے ہیں ہم پہ منڈلانے والی مصیبت اب بہت جلد ہم سب کو تباہ کر دے گی اگر جلد ہی کوئی بہتر حل نہ نکالا گیا۔ ابھی تو حالات ایسے ہیں کہ سنبھالا جا سکتا ہے، پر اگر تھوڑی اور تاخیر ہوئی تو ہمارا نام و نشان اس دنیا سے ہمیشہ کے لیے مٹ جائے گا۔ سر کے اشارے سے اسے واپس بیٹھنے کا بولا گیا، جس کا مطلب تھا آپ بیٹھیں، میں بتاتا ہوں۔ آپ سب کے لیے کل ایک خاص دعوت کا انتظام ہے محل کے پچھلے میدان میں، جس میں آپ کی خدشات کا جیتا جاگتا جواب موجود ہوگا، اور مجھے نہیں لگتا اس کے بعد مجھے کچھ کہنے کی ضرورت پڑے گی۔ اب آپ سب جا سکتے ہیں۔ کل کی دعوت کا اعلان کرتا وہ بیٹھک کے مخصوص دروازے سے نکلتا چلا گیا۔ وہ حیران تھی آخر کو اتنے کپڑے، اتنے جوتے اور اتنی ساری چیزیں جس کے نہ تو ناموں سے وہ بھی واقف نہیں تھی، وہ سب وہاں موجود تھیں۔ پر ایک چیز جسے دیکھ کر اسے شدید کوفت ہوئی تھی، وہ تھی کپڑے، جو کہ سب اس کے نکاح کے جوڑے کے جیسے تھے۔ سب رنگ الگ تھے، کچھ چمک دھمک والے تھے، کچھ نفیس سے ہلکے پھلکے، پر تھی تو سبھی لمبی فراک، جو پیچھے سے اتنی لمبی تھیں کہ چلتے ہوئے پیچھے خود بخود جھاڑو لگ سکتا تھا۔ جلدی سے لال رنگ کی جھاڑو والی فراک اٹھا کے وہ برابر میں ہی بنے باتھ روم کی جانب بڑھ گئی۔ وہ جو جلدی تیار ہو کے باہر آئی، بلکہ تیار بھی کیا، صرف کپڑے زیب تن کیے، جو کہ اس کے حساب سے تھان ہی لگتا تھا۔ کدھر جاؤں خود سے باتیں کرتی وہ کمرے سے باہر آئی تھی۔ دماغ میں یہاں سے نہ جانے کا سوچتے چلنے لگی۔ پھر وہی بونگی سوچ، خیر اس کے لیے تو صحیح تھی، لیکن اگر کوئی اس کی سوچ پڑھ لیتا تو واقعی غش کھا کے گر پڑتا۔ ابھی راہداری عبور ہی کی تھی کہ سامنے بڑے سے دروازے کو دیکھ کے خوشی سے اس کی بتیسی باہر آ گئی۔ ایک قدم، دو قدم، اور ابھی تیسرا قدم اٹھایا ہی تھا کہ سامنے سے دشمن نمبر اول کا سامنا ہوا، جو بڑے غرور سے چلتا اس تک آ رہا تھا۔ خوش آمدید، میں آپ ہی کے لیے کو لینے آ رہا تھا۔ آخر ملکہ کے بغیر بادشاہ ادھورا ہوتا ہے، اور اتنی خوبصورت ملکہ کے ہوتے ہوئے میں تو ادھورا نہیں رہنا چاہوں گا۔ بیرم کے اس خوبصورت کہنے پر بے ساختہ اس نے اپنے چہروں کو چھوا۔ کیا وہ خوبصورت تھی، یا یہ سب کوئی خواب تھا؟ کیا مزار پہ رہنے والی بے آسرا لڑکی جس نے خود کو دھول مٹی سے اٹھا ہوا دیکھا تھا، کیا وہ سچ میں اتنی خوبصورت تھی؟ ملکہ نرمی سے اس کا ہاتھ تھامتے وہ اسے سوچوں کی دنیا سے حال میں لے آیا تھا۔ ہاں، یہ کوئی خواب نہیں تھا، وہ سچ میں محل ہی میں تھی، ایک بہت بڑے محل پر۔ یہ ملکہ کا کیا چکر تھا، اسے سمجھ نہیں آیا تھا۔ آج کے دور میں بھی کیا اس طرح ہوتا ہے؟ بادشاہ اور ملکہ، اوف، مجھے بس یہاں سے نہیں نکلنا، اتنا سوچنا ہے مجھے۔ بس وہ دل ہی دل میں سوچتی بیرم کے ساتھ قدم سے قدم ملا رہی تھی، جبکہ بیرم کے چہرے پہ ایک پراسرار سی مسکراہٹ تھی، جیسے وہ جان گیا تھا بدیہا کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ کیسپر، تمہیں کیا لگتا ہے؟ اینا نے سرگوشی میں پوچھا، ایسے جیسے ہلکی سی آواز بھی اور نکلی تو کسی کو پتہ چل جائے گا۔ کیا لگتا ہے؟ کیسپر نے بات پہ دھیان دیے بنا الٹا اسی سے پوچھ ڈالا۔ یہی کہ بیرم نے اس انسانی چڑیل سے شادی کیوں کی ہے؟ اینا کے سوال پہ کیسپر نے گھوری ڈالی، جس کا صاف مطلب تھا وہ فالتو القابات سے پرہیز کرے۔ بیرم چونکہ ان کا سربراہ تھا اور اس کی بیوی بھی وہی حیثیت رکھتی ہے، تو تمیز سے نام لو۔ تمیز سے نام لوں اس چڑیل کا؟ کیسپر کی بات پہ دانت پیستی منہ میں بڑبڑاتی وہ سیدھی ہو بیٹھی تھی، کیونکہ سامنے سے بیرم اور بدیہا دونوں کھانے کی میز کے جانب آ رہے تھے۔ ان دونوں کو آتا دیکھ کر کیسپر نے پھرتی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ بیرم کے احترام میں دوستی اپنی جگہ اور سربراہ کی عزت اپنی جگہ، یہ کیسپر کا ماننا تھا، جبکہ اینا تو اپنی کرسی سے 1 انچ بھی نہیں ہلی تھی۔ تمہیں کیا تمیز سکھانی پڑے گی؟ بیرم کا لہجہ جذبات سے آری تھا، جیسے وہ کسی دشمن سے بات کر رہا ہو یا پھر کسی اجنبی سے، اور آواز میں ایسی سرد مہری تھی کہ چند پل کے لیے تو بدیہا بھی کام گئی تھی۔ بیرم کی بات سن کے اینا یکدم کھڑی ہو گئی، چہرہ شرمندگی سے جھک گیا تھا، اور اوپر سے بدیہا کے سامنے بیرم کے اس رویے سے اور زیادہ دکھ ہو رہا تھا۔ بیرم کے آنے سے سبھی نوکر جو حرکت میں آئے تھے، ان کو اس نے ہاتھ کے اشارے سے واپس جانے کا بولا تھا۔ اب وہاں صرف 4 نفوس تھے، جن میں 1 انسان اور 3 چمگادڑ تھے۔ اگر بدیہا کو معلوم پڑ جاتا تو وہ 1 منٹ نہ لگاتی وہاں سے بھاگنے میں۔ سربراہی کرسی جو کہ بیرم کی تھی، اس کو اپنے ہاتھ سے باہر کی جانب کھینچتا وہ بدیہا کو بیٹھنے کا بول کر
खुद वो बराबर वाली कुर्सी संभाल चुका था, जबकि कैस्पर और ऐना शदीद हैरत के झटकों से दो चार थे कि आखिर ऐसा क्या है इस लड़की में जो बेरम इतना बिछा जा रहा है, जिसने अपने सगे चाचू को इस सरबराही कुर्सी पे बैठने की इजाज़त नहीं दी। आज वो खुद अपनी कुर्सी एक इंसान को बखुशी पेश कर रहा था। बैठ जाओ या अब इसके लिए दावतनामा मंगवाऊं? नहीं, खैर अब इसकी ज़रूरत नहीं। जब अपनी शादी का दावतनामा नहीं दिया तो ये तो फिर खाना है। वो ऐना थी, फिर बगैर बोले तो चुप रही नहीं। शर्मिंदगी अपनी जगह पर जुबान की खुजली हमेशा शर्मिंदगी पर हावी हो जाती थी, ऐसा ऐना का सोचना था। ये क्या है? आज ये सब मिलेगा खाने को? अब सामने दिखते खाने को देख के वो चिल्लाई, जहाँ नमकीन चावल और पतली पानी जैसी दाल और अकड़े नान पड़े थे। ऐसा लगता है जैसे किसी से मांग के जमा किया है ये सब। और सच तो यही था कि लेकिन मांगने की बजाय वो खाना खरीदा गया था, वो भी उसी मज़ार के लंगर खाने से जहाँ से वो बदिया को लाया था। दरअसल इतना कुछ बदल गया था कुछ ही वक्त में, तो उसने बदिया के लिए वहीं से खाना मंगवाया था ताकि वो पेट भर कर खा सके। क्यों, ये खाना नहीं है क्या? या फिर तुम कीड़े मकोड़े खाती हो? ऐना की मुदाखलत पर जब्त के घूंट भरता वो बोला, तुम तो ऐसे बोल रही हो जैसे तुम्हारे लिए कोई खास खाना बनता है। ऐना को बोलते साथ ही वो बदिया के सुनहरे रंग के थाल में चावल निकालने लगा। सुनहरे रंग का वो थाल अपने अंदर एक खास कशिश रखता था, बल्कि वहाँ मौजूद हर चीज़ नए और पुराने दौर की पुरकशिश चीज़ों से भरी पड़ी थी, जिसकी कीमत का शायद ही कोई अंदाज़ा लगा पाता। खाना डाल के वो बदिया की तरफ मतवज्जे हुआ, जो पता नहीं कहाँ गुम थी। बेरम के हिलाने पर वो होश की दुनिया में वापस आई थी। अरे खाना खाओ मलिका। नहीं, मुझे नहीं खाना। थाल को एक हाथ से परे करते दूसरे हाथ से अपनी लंबी फ्रॉक को थामती उसी जाने बढ़ गई जहाँ से कुछ देर पहले वो और बेरम आए थे। उफ, इतने नखरे! ऐसा करो जाके अपने हाथ से खिला दो, क्या पता खा ले तुम्हारी मलिका। तुम्हारी मलिका पे जोर देती वो थाल में से थोड़ा थोड़ा खाना चुटने लगी। अलबत्ता नजरें हनूज बेरम पर ही थीं। तुम्हें तो मैं बाद में देखूंगा। ऐना क्यों? ऐना को गुस्से से घूरता वो बदिया के पीछे बढ़ गया, जो यकीनन कमरे में जा चुकी थी। मैं इंतजार करूंगी तुम्हारे देखने का, बल्कि यहीं बैठी हूँ, जल्दी आना। ऐना ने पीछे से हाँक लगाई। तुम्हारी जुबान बंद भी हो सकती है या कभी नहीं। अब देखना वो क्या हाल करेगा तुम्हारा। कभी तो चुप रह लिया करो, क्यों पंगे लेती हो? मैं क्या करूं, मुझे मज़ा आता है इसे चढ़ाने में। और ऊपर से उसने फूले हुए मुंह वाली से शादी कर ली तो और गुस्सा आ रहा है अब मुझे। खैर मेरे प्यारे दोस्त, एक काम कर दो, खानसामा से कह के मज़ेदार सूप वाला सूप तो बनवा दो। मस्कीन की सूरत बना कर वो कैस्पर को हंसा गई, बोलता हुआ, सूप का पर याद रखना, इस बार मैं नहीं बचाऊंगा तुझे बेरम से। वो रो रही थी, कमरे में बिस्तर पर ऊंधे मुंह लेटी आंसू बहा रही थी। उसे नहीं याद पड़ता था कि कभी वो रोई होगी अपने होश में, पर आज वो रो रही थी। और क्यों पता नहीं, पर ये जगह, ये लोग अच्छे कुछ अपने अपने से थे। और ऊपर से बेरम और ऐना की लड़ाई देख के उसे और रोना आया था। इस लड़की के पास कोई तो था, पर इसके पास क्या था? कुछ भी तो नहीं था। और अचानक एक दिन वो जाने कैसे स्टेशन पहुंच गई और फिर वहां से उस शख्स के साथ यहाँ वो भी अब भी रोने में मशगूल थी। जब बेरम कमरे में आया था, बदिया बदिया उसने फुर्ती से उसे सीधा किया था। क्यों रो रही हो? बेरम के लहजे में परेशानी वाज़े थी। तुम पागल हो? तुम होते कौन हो मुझे यहाँ लाने वाले? मुझे जाना है यहाँ से और अभी के अभी मुझे छोड़ के आओगे तुम। और याद रखो, अभी मतलब अभी। वो झटके से उसे धक्का देती चीखती थी। अच्छी भली जिंदगी गुजर रही थी, पता नहीं कौन सा काला साया पड़ गया मेरी जिंदगी पे जो मैं यहाँ आ गई। वो तो और भी कुछ बोल रही थी, पर बेरम को हिलाने के लिए वो एक जुमला ही काफ़ी था। कौन सा काला साया पड़ गया मेरी जिंदगी पे जो मैं यहाँ आ गई? आज मैं तुम्हें बताता हूँ कि कौन सा काला साया था वो। उसे खींचता हुआ बैठक के रास्ते बने दूसरी जानिब लाया था, जहाँ अच्छी खासी एक बस्ती आबाद थी। गुस्से से तमतमाता चेहरा कुछ और लाल था। बाहर आइए सब। आवाज़ थी या गरज? पूरी बस्ती उस एक आवाज़ पे बाहर आने लगी। एक एक करके लोग बाहर आने लगे। वो जैसे जैसे बेरम के साथ खड़े इस वजूद को देखते अपना मुंह छुपा के बेन डालने लगते थे। पूरी बस्ती में लोगों की रोने की आवाज़ें गूंजने लगती थीं। जानती हो ये क्यों रो रहे हैं? तुम्हारी वजह से। तुम्हारी वजह से काला साया तुम पे नहीं, पिछले जितने जाने कितने सालों से इन पे मंडला रहा है। कोई उसे आवाज़ें दे रहा था, बुला रहा था, पर वो यहाँ होती तो जवाब देती। वो रोने की आवाज़ें उसके एसाब पर हथौड़े की तरह बरस रही थीं। जब ही वो एक झटके से उठ बैठी। ये क्या था? कैसा ख्वाब था ये? वो बस्ती, वो साया, बस्ती वालों का रोना, बेरम का उसे वहाँ लेके जाना, क्या था ये सब? पसीने के कतरे अब भी उसकी पेशानी से होते हुए ठोड़ी तक आ रहे थे। मलिका, पास खड़ी मुलाजमा ने अदब से झुककर उसे मुखातिब किया।
बादशाह बाहर बाग में आपका इंतज़ार कर रहे हैं। काफ़ी वक्त हो गया था आपको सोए हुए, तो उन्होंने मुझे भेजा है आपको लेने। मुलाजमा अपनी बात कह के खामोश हो चुकी थी और इतना तफसीली जवाब भी उसने बदिया की आंखों में उभरते सवाल को देख कर दिया था। तुम जाओ, मैं आ जाऊंगी। बदिया ने जान छुड़ाने वाले अंदाज में उसे रवाना किया था। क्या वो सब ख्वाब था? वो कितनी देर सोई हुई थी? जहाँ तक उसे याद था वो मेज से उठ के कमरे में आई और बेड पे लेटी इन चंद दिनों को सोचने लगी। हाँ, शायद तभी उसकी आंख लगी थी। पर ये इतना अजीब ख्वाब। अरमा, अरमा, किधर हैं आप? वो औरत जो लगभग 30 साल की थी पर अपनी उम्र से कदरे छोटी दिखती थी, वो अरमा नामी बच्ची को आंखों पे पट्टी बांधे ढूंढ रही थी। मामा, इधर इधर हूँ मैं। वो 7 साल गुपलू सी बच्ची हल्की आवाज़ में कभी दाएं जानिब जाके अपनी माँ को आवाज़ लगाती, तो कभी बाएं जानिब, कभी माँ के कंधे पे झूलता दुपट्टा हिलाती, तो कभी आगे की जानिब जाके बाजुओं को छूती। गर्ज ये कि वो जिता रही थी कि उसे पकड़ना नामुमकिन है। पिछले 5 मिनट से ये खेल जारी था जब किसी ने दबे पांव आके अरमा को गोद में लिया। ओह बाबा, वो खुशी से जोर से बोलती अपने बाबा के गालों पे प्यार करने लगी। जब सुहेरा ने आंखों से पट्टी उतारी तो सामने रोज वाला मंजर था, जहाँ दोनों बाप बेटी एक दूसरे में गुम उसे भुला बैठे थे। ये तो गलत बात है, आप दोनों हमेशा यही करते हैं। सुहेरा लहजे में खफकी लाते हुए बोली। कमाल करती हैं आप भी, कोई भूलने की चीज़ है? आप अब बताएं कि रोज़ के इस शिकवे को कैसे दूर किया जाए। इससे पहले कि सुहेरा कुछ बोलती, अरमा ने झट से मसले का हल पेश किया। बाबा, आप मामा और मुझे अच्छा सा खाना खिला दें, कहीं बाहर ले जाके, फिर तो मामा को कोई शिकायत भी नहीं होगी आपसे। अरे वाह, ये तो ज़बरदस्त हो गया। चलो आप और मामा जल्दी से तैयार हो जाओ, जब तक मैं भी तैयार हो जाता हूँ, फिर तीनों बाहर जाएंगे। किताब को हाथ में थामे वो शख्स कहाँ से कहाँ खो गया था। काश वो वक्त वापस आ सकता, काश वो घड़ियों की सुइयों को मोड़ सकता। पर इस काश के लफ्ज़ ने सारी हसरतों पे पानी फेर दिया था। और अब जहाँ वो था वहाँ वो सिर्फ जिंदा लाश बन के रह गया था। क्यों जिंदगी इतनी बेरहम हो गई थी कि लफ्ज़ काश पर आके टिक गई थी। ना किसी से बोलना, ना कहीं बाहर जाना, बस कमरे की 4 दीवारी तक वो खुद को महदूद करके समझ रहा था कि शायद कुदरत के किए गए सितम से वो बच निकला है। काली और लाल रंग से मुज़य्यन पोशाक उसे देख किसी रियासत के शहजादे का सा गुमान होता था, और ये गुमान गलत तो नहीं था। वो शहजादा नहीं, वो तो बादशाह था अपनी सल्तनत का। अपने हाथों को पीछे की जानिब बांधे वो बाग में चहलकदमी कर रहा था, और शायद इंतज़ार भी। ये जगह इसकी पसंदीदा जगह में से एक थी। अपने दिन के एक मखसूस हिस्से में वो यहाँ की खूबसूरती को सराहते हुए गुजारता था, जिसमें किसी की मुदाखलत उसे बर्दाश्त नहीं थी, यहाँ तक कि कैस्पर और ऐना की भी नहीं। पर अब की बार ऐसा नहीं था। उसकी मलका थी जिसके साथ वो ये वक्त गुजारना चाहता था। हल्की सी आहट पे वो सोचों के भंवर से निकला था। सामने ही लाल रंग की दूर तक फैली फ्रॉक में मलबूस, सर पे एक हीरे का ताज सजाए वो खुरामा चलती उस तक आई थी। हल्के से सुधार के साथ उसका रूप और निखर गया था। सर पे सजा ताज खूबसूरती को 4 चांद लगा रहा था। लाजवाब। आपको यहाँ देखकर हमें खुशी हुई। बेरम का लहजा खासा शाही था, जो उसके असल अंदाज भी था। बदिया के लिए उसने आम इंसानों जैसा लहजा अपनाया था, पर अब तो वो यहाँ थी उसकी दस्तरस में, तो अब वो भी अपने असल अंदाज में वापस आ चुका था। दोनों के दरमियान खामोशी थी। जितना भी अब तक बोला था वो बेरम ही बोलता था, और अब भी वही बोल रहा था। कल आपकी और हमारी शादी की खुशी में इशाया दिया गया है, और बाकायदा कल आपकी ताजपोशी भी है। बेरम उसे आगाह कर रहा था। बेरम के इस खास शाही अंदाज पे उसे हंसी भी आ रही थी। क्या वाकई ये पागल खुद को किसी सल्तनत का बादशाह समझता है? आजकल के दौर में बादशाह, उफ, कहाँ फंस गई मैं। हमारा आपको ये सब बताने का मकसद यहाँ के तौर तरीकों से आगाह करना है। अब आप जाइए। टहलते टहलते वो काफ़ी दूर आ गए थे। उस जगह से बदिया को वो कबूतरों वाला चबूतरा नजर आ रहा था, जहाँ उसने चावल और कंकड़ डाले थे। क्या मैं वहाँ जाऊँ? मुझे वो जगह देखनी है। चबूतरे की तरफ इशारा करती वो बेरम से इजाज़त मांग रही थी। बदिया का अंदाज आम लोगों जैसा ही था। नहीं, यक लफ्ज़ी जवाब आया था, और इतने उखड़े अंदाज से कि जैसे बेरम को उसका पूछना नागवार गुजरा था। उसके नहीं के जवाब पे चेहरे पे मायूसी लिए वो उल्टे कदमों वापस चली गई थी। वो तीनों चहलकदमी कर रहे थे, अरमा बीच में, जबकि वो दोनों दाएं बाएं से उसकी उंगली थामे पार्क में घूम रहे थे। बाबा, आपको मामा कहाँ मिली थी? नन्हे से दिमाग ने न जाने कहाँ से ये सवाल ढूंढा था।
دونوں نے بیک وقت ایک دوسرے کو دیکھا اور مسکرانے لگے۔ بابا کی جان کہاں سے لاتی ہو ایسے سوال؟ بابا بتائیں نا، میری فرینڈ ہے نا اسکول میں اس کو بتاؤں گی کہ وہ بھی مجھے اتنی ساری باتیں بتاتی ہے، اپنی ممی بابا کے، اور ایک آپ دونوں ہیں، کچھ بتاتے ہی نہیں۔ میں ناراض ہوں اب آپ دونوں سے۔ اس کے اس طرح روٹنے پر کوئی مسکرایا تھا۔ دور کھڑا وہ مسکرا رہا تھا۔ کیا تھی یہ بچی؟ باتوں کی پٹاری۔ دور کھڑے اس نے اس روٹھی بچی کو پہلا نام دے ڈالا تھا۔ روز یادوں کے جانے کتنے در واہ ہوتے اور پھر تھک کے خود ہی بند ہو جاتے تھے۔ آج بھی یہی ہوا تھا۔ بھولی بھٹکی یاد نے آج پھر ذہن کے پردے پر دستک دی اور پھر خود ہی اڑن چھو ہو گئی۔ وہ چپ چاپ بیٹھی تھی جبکہ اس کے بالکل سامنے دو ملازمائیں ہاتھ باندھے انتہائی مؤدب طریقے سے کھڑی تھیں، جن کو وہ کوفت سے دیکھتی دوبارہ اپنے پرانے گھر مزار کو سوچنے لگی۔ وہ درخت اگر ابھی بھی وہاں ہوتی تو اس وقت وہ اپنے دوست سے باتیں کر رہی ہوتی۔ کیا تھا، ایک تم سے باتیں کرتی تھی اور اب دیکھو اس سڑے ہوئے محل میں اکڑ کر چلنا پڑ رہا ہے۔ اور دل میں خود سے مخاطب تھی۔ ملکہ، آپ کھانے میں کیا لیں گی؟ ملازمہ نے سر جھکائے پوچھا۔ وہ جو پہلے چڑی بیٹھی تھی یکدم ملازمہ پر چلائی تھی۔ جاؤ یہاں سے، نہیں کھانا کچھ بھی، ابھی کے ابھی نکلو یہاں سے۔ ان دونوں کو کمرے سے باہر بھیج کے جب غصہ تھوڑا ٹھنڈا ہوا تو اندازہ ہوا کہ اسے غصہ بھی آتا ہے، جبکہ آج سے پہلے نہ تو وہ کسی پہ چلائی تھی اور نہ ہی کسی سے اتنی کوئی بات کی تھی۔ بیرم جو کمرے کی طرف آ رہا تھا بدیہا کی غصے میں چیختی آواز پر وہیں رک گیا۔ دونوں ملازمائیں کمرے سے باہر نکلیں تو سامنے ہی بیرم کھڑا تھا۔ بیرم، وہ ملکہ نے کچھ نہیں کھایا اور اب بھی پوچھنے پر برہم ہو رہی ہیں۔ وہ ملازماؤں کے لیے بھی بیرم ہی تھا، قوم کا بیٹا، اور سچ میں وہی تھا ان کی قوم کا بیٹا، جس میں اپنی قوم کے لیے کچھ کر گزرنے کے سارے گن موجود تھے۔ سر کو ہلکا سا جھٹکا دیتا وہ آگے کو بڑھ گیا، جس کا مطلب وہ لوگ سمجھتی ہوئی دوسری جانب بڑھ گئیں، جبکہ اب وہ کمرے میں داخل ہو چکا تھا۔ اینا اور کیسپر دونوں ہی ضروری کام سے دور آئے تھے اور یہ کام بھی بیرم نے ہی ان کے ذمہ لگایا تھا۔ کیسپر، یہ بہت جوخم کام ہے، اگر ہم دونوں میں سے کوئی ایک بھی مصیبت میں پھنس گیا تو سب برباد ہو جائے گا۔ بیرم کی ساری محنت ایک ہی پل میں ختم ہو جائے گی۔ وہ کہیں سے بھی اینا نہیں لگ رہی تھی، اتنی سمجھداری۔ کیسپر صرف اسے دیکھ کے رہ گیا۔ اینا، مجھے چٹکی کاٹنا یہ تم ہی ہو نا جو بیرم کے حق میں بول رہی ہو؟ شٹ اپ کیسپر، میں یہاں سوچ مجھ کے ادموئی ہوئی جا رہی ہوں اور تمہیں مذاق سوچ رہا ہے۔ بیرم مجھے بھی اتنا ہی عزیز ہے جتنا تمہیں ہے، اور اس کو تنگ کرنے میں مجھے مزہ آتا ہے۔ بس میں بھی اس کی اتنی ہی عزت کرتی ہوں جتنی کہ ہماری برادری کے دوسرے لوگ۔ اب یہ بتاؤ یہ کام کرنا کیسے ہے؟ رات کا وقت تو ہم کسی بھی طرح گزار لیں گے، پر روشنی میں کیا کریں گے؟ سوچا ہے تم نے؟ حد ہے ویسے، تم اپنے دوست کی صلاحیتوں سے ابھی مستفید نہیں ہوئی، اسی لیے گھبرا رہی ہو۔ یہ پکڑو ساری مصیبتوں کا حل، تم بھی کیا یاد کرو گی؟ جھمکی کا رو رو کے برا حال تھا۔ بدیہا کا نہ ملنا اور اس پر جھمکی کا ہر وقت کا رونا کا پتہ نہیں بدیہا کہاں ہوگی۔ چھوٹی سی بچی ہی تھی جسے فکر تھی، ورنہ وہاں سب تو ایسے کر رہے تھے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ آج بھی وہ بدیہا کی جگہ بیٹھے روتے ہوئے آنسو صاف کر رہی تھی جب ایک بوڑھی ہاتھ میں لاٹھی تھامے اس کے پاس آئی اور وہیں بیٹھ گئی۔ وہ آئے گی واپس، تو کیوں روتی ہے؟ جب دوسروں کو فرق نہیں پڑتا تو تجھے کیوں رونا آ رہا ہے اس کے جانے سے؟ جھمکی نے اچنبے سے اس بوڑھی کو دیکھا جو بنا یہ جانے اسے سمجھا رہی تھی کہ وہ کیوں رو رہی ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی مزار میں ایک دھماکے دار آواز گونجی تھی اور بھگدڑ مچ گئی تھی۔ جگہ جگہ جسمانی عذاب بکھرے پڑے تھے، لہو کی بو سی رچی اس فضا میں سوگواریت ہی سوگواریت سمائی تھی۔ آخری چیز جو اس بچی نے دیکھی تھی وہ کوئی تھا جو اس کا نام لے کر اسے پکار رہا تھا۔ رات کی سیاہی نے نیلے آسمان کو اپنی لپیٹ میں لیا تھا تو وہیں وہ چیز کمرے میں چکر کاٹ رہی تھی، اس بے چینی سے کہ کیوں وہ اتنی بے چین ہو رہی ہے۔ یہ بات سمجھ سے باہر تھی۔ کمرے کا باہر محل میں ہو کا عالم تھا۔ بیرم کو بھی کافی وقت سے اس نے نہیں دیکھا تھا۔ کھلی فضا میں سانس لیے بھی جانے کتنا وقت گزر گیا تھا۔ آپ ابھی تک جاگ رہی ہیں؟ وہ جانے کب کمرے میں آیا، ایک تو اس کے آنے کا پتہ بھی نہیں چلتا تھا۔ مجھے بات کرنی ہے تم سے، اور وہ بھی کچھ بول رہی تھی۔ جب بیرم نے بات ہی ختم کر دی سونے کا بول کے، آپ یہیں سو جائیے، میں برابر والے کمرے میں ہوں۔ جب تک آپ یہاں کے ماحول میں گھل مل نہیں جاتی تب تک میرا اور آپ کا الگ رہنا ہی بہتر ہے۔ بیرم تو اور بھی کچھ بولنے والا تھا جب اس کے بولنے پر چپ کر گیا۔ یہاں سے باہر جانے کا راستہ بتاؤ جلدی۔ پسینے کے ننے ننے قطرے اپنے ماتھے سے صاف کرتے وہ بکھلائی ہوئی تھی یا پریشان، بیرم اندازہ نہ لگا سکا۔ میں پوچھ رہی ہوں یہاں سے باہر جانے کا راستہ بتاؤ۔ اب کہ وہ بالکل اس کے سامنے آ کے چیخی تھی، نہیں ہے یہاں کوئی راستہ، اور سو جائیے چپ چاپ، اب آواز نہ آئے آپ کی۔
اس کو بیڈ پہ دھکا دیتے وہ دوسری جانب بڑھ گیا جہاں ایک اور کمرہ تھا جس کا دروازہ اسی کمرے سے نکلتا تھا۔ طرح طرح کے نئے پکوانوں کی خوشبو نے پوری بستی کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا تھا۔ کتنے عرصے بعد پھر سے ایسی دعوت کا انتظام ہو رہا تھا، پر کیوں ہو رہی تھی یہ دعوت منعقد؟ کیا پھر سے خوشیاں راس آئیں گی ان لوگوں کو، یا پھر؟ آنکھ کھلنے پر گلاب کی خوشبو نے اس کے حواسوں کو جکڑا ہوا تھا۔ حالانکہ دروازہ بند تھا پر یہ خوشبو تو اس کے کمرے سے آ رہی تھی۔ وہ جھٹکے سے کھڑا ہوا اور دونوں کمروں کے درمیان حائل دروازے کو کھولتا اپنے کمرے میں آیا، جہاں وہ کداور آئینے کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ ملازمائیں اسے تیار کر رہی تھیں، جو بیرم کے آنے سے سر جھکائے قطار میں کھڑی ہو گئی تھیں۔ جائیے آپ لوگ۔ وہ ساری بیرم کا حکم سنتے ہی کمرے سے چلی گئیں، جبکہ وہ چلتا چلتا بدیہا کے سامنے آ رکا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا بدیہا نے بولنا شروع کیا تھا، کیا ہم نے آپ سے بات کی نہیں؟ نہ تو آپ کو بھی ہم سے مخاطب ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، جتنی خاطر تواضع آپ نے ہماری کل رات کر دی تھی کافی ہے۔ بدیہا جا چکی تھی پر وہ اب بھی اس کے الفاظوں کو اپنے آس پاس گونجتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ آپ، ہم، مخاطب، تواضع، اف، کیا یہ واقعی بدیہا تھی؟ اور ادھر دوسری طرف بدیہا خوش ہو رہی تھی، جس نے ملازمہ سے بول کے ہم، آپ، مخاطب جیسے الفاظوں کا بڑی مشکل سے رٹا لگایا تھا۔ کیا کرنا ہے اس کا؟ اینا نے نقفت سے اس بے ہوش پڑے وجود کو دیکھا۔ کیا کرنا ہے مطلب؟ ہم جو کرنے گئے تھے وہ تو پورا ہوا ہی نہیں، اور اگر بیرم کو پتہ چلا کہ کام نہیں ہوا تو وہ جانے کیا کرے گا ہمارے ساتھ۔ فی الحال کے لیے کچھ سوچو کہ کیا کیا جائے، اس کو لے کر کہاں جائیں گے ہم؟ چلو چلو میرے ساتھ۔ وہ دونوں چلتے چلتے چھوٹی سی بستی کے قریب آ گئے۔ ٹھک ٹھک ٹھک، کون؟ دروازہ بجنے پہ ایک نحیف سا وجود نے دروازہ کھولا۔ کون ہے پتر؟ بابا جی، وہ ہماری گاڑی خراب ہو گئی، میرے ساتھ میری بیوی اور میری بیٹی ہیں، کیا رات رہنے کے لیے کوئی کمرہ مل جائے گا؟ کمرہ؟ ہاں آ جاؤ، ایک کمرہ ہے لیکن بند ہے، رات رہ لو اوتھے تسی۔ بابا جی ہمدرد معلوم ہوتے تھے، جنہوں نے بنا چھان بین کیے کمرہ انہیں دکھایا، بڑے دروازے کو اندر سے بند کیا اور اپنے کمرے کی جانب چل دیے۔ دیکھا؟ کمرے میں داخل ہوتے کیسپر نے اینا کی جانب داد طلب نظروں سے دیکھا۔ اس میں کون سا بڑی بات ہے؟ نقفت سے سر جھٹکتی وہ کمرے میں موجود اکلوتے پلنگ پر دراز ہو گئی، جبکہ کیسپر بچی کو اٹھائے اینا کی بے نیازی دیکھ رہا تھا۔ نہیں، میں نہیں ہونے دوں گا یہ سب، ایک بار پھر وہ سب نہیں ہوگا۔ پلنگ سے اٹھتا وہ کمرے سے باہر آیا تھا، کتنے عرصے بعد وہ یہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ چہرے پہ چھائی کرختگی اس کے عزائم سے آگاہ کر رہی تھی۔ دوسری طرف وہ جو کمرے سے باہر نکل کر مہر کا جائزہ لے رہی تھی، اچانک سامنے سے آتے شخص سے ٹکرائی تھی۔ وہ نتیجے میں سامنے والے کو تو کچھ نہیں پر بدیہا ضرور زمین بوس ہو گئی تھی۔ 2 قدم پیچھے چلتی ملازمائیں جلدی سے آگے آئی تھیں اسے اٹھانے۔ کون ہو تم لڑکی اور یہاں کیا کر رہی ہو؟ بدیہا کو دیکھ کے اندازہ ہو گیا تھا انہیں کہ وہ ان جیسی نہیں ہے۔ وہ میں بدیہا کی زبان لڑکھڑائی تھی سامنے والے کے چہرے سے چھلکتا غصہ دیکھ کے۔ اس سے پہلے کہ وہ جواب دیتی کوئی آیا تھا؟ ہاں وہ آ گیا تھا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ آواز میں دھاڑ تھی جس نے پورے محل کی اینٹ کو لرزا دیا تھا، اور سامنے بھی کوئی معمولی شخص نہیں تھا۔ ملکہ جائیے آپ یہاں سے، لے کر جائیے ملکہ کو۔ 1 منٹ، تم لوگ یہاں سے دونوں ملازماؤں کو وہاں سے بھیج کے وہ ایک بار پھر بیرم کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ تم ابھی کے ابھی اسے چھوڑ کے آؤ جہاں سے لائے ہو اسے، اگلی دفعہ مجھے یہ لڑکی یہاں نظر نہ آئے۔ آپ ہوتے کون ہیں مجھے حکم دینے والے؟ کیا آپ بھول چکے ہیں پچھلا سب میں یاد کرواؤں؟ میں اسے یہاں لایا ہوں اپنی بیوی کی حیثیت سے، یہاں کی ملکہ ہے اب یہ، اور جتنی جلدی یہ بات آپ کی سمجھ میں آ جائے اتنا اچھا ہے چاچو۔ چلیے یہاں سے۔ بدیہا کا ہاتھ پکڑتا وہ آگے کی جانب بڑھ گیا، جبکہ پیچھے کھڑے اس شخص نے نہیں میں سر ہلایا تھا۔ اتنے سالوں بعد وہ کالی گھٹائیں پھر سے محل پہ چھائی تھیں، جس کا اب تک کسی کو بھی علم نہیں تھا۔ وہ دور بیٹھا چپڑ زبان چلاتی اس بچی کو دیکھ رہا تھا، جو پارک میں کب سے اپنے پاس بیٹھی لڑکی کے کان کھا رہی تھی، جبکہ دوسری لڑکی اکتائی بیٹھی تھی۔ چہرے کے تاثرات پہ اکتاہٹ واضح تھی۔ مجھے لگتا ہے یہاں کوئی ہے، بھوت ہے۔ ارما اب ڈرانے کا کام انجام دے رہی تھی، اور بھوت کا نام سنتے ہی دوسری بچی نے آؤ دکھانا تاؤ سر پر دوڑ لگا دی، جبکہ خود وہ اب کہہ لگا رہی تھی۔ دور موجود اس وجود نے خود پہ آج یہ مہر لگائی تھی، اگر یہ نہیں تو کوئی نہیں۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، وہ بچی اب ایک خوبصورت سی لڑکی میں تبدیل ہو گئی تھی، اور دوسری طرف وہ چھوٹا چمگادڑ جو دور بیٹھا اسے دیکھتا تھا، جس نے اس کے علاوہ کسی کو سوچا ہی نہیں تھا، وہ بھی تو اب ایک جوان خوبصورت لڑکا بن چکا تھا۔ کچھ نہیں تبدیل ہوا تھا تو وہ تھا اس لڑکے کی محبت جو وہ بچپن سے اس سے کرتا آ رہا تھا۔ اب اگلا مرحلہ اس سے ملنے کا تھا۔ اتنے سالوں کا انتظار اب ختم ہونے والا تھا، اب باتوں کی پٹاری سے ملنا تھا اسے۔ پر اگر گھر والوں کے علم میں یہ بات آ جاتی کہ وہ ایک انسان سے روابط قائم کرنے جا رہا تھا تو پورے قبیلے میں بھونچال آ جانا تھا۔
اس سے پہلے کہ معاملہ گڑبڑ ہوتا اسے پکا بندوبست کرنا تھا تاکہ کوئی بھی اسے الگ نہیں کر سکے۔ دماغ نے تیزی سے کام کرنا شروع کیا تھا، نہیں وہ اب اس سے پورے حق کے ساتھ ملے گا، اس لیے اب اسے نقلی ماں باپ کی ضرورت تھی جو اس کا رشتہ لے کر جاتے۔ ہاں، اس نے انسانوں کی دنیا میں رہ کر بہت کچھ سیکھا تھا اور دیکھا بھی تھا، کچھ انسانوں پر تحقیقات تو شوقیہ کرتا ہی رہتا تھا، اس لیے اب اسے آرام سے ارما کے ماں باپ کو اپنے شہر میں جکڑنا تھا کہ وہ خود اپنی بیٹی کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیتے۔ وہ وہیں کھڑے کھڑے کہیں دور نکل گیا تھا، جبکہ بیرم جا چکا تھا۔ باہر ڈھول بج رہے تھے، وہ آواز نہیں آنی چاہیے تھی، منحوس تھی یہ آواز ان لوگوں کے لیے، پھر کیوں بیرم یہ سب کر رہا تھا؟ وہ بدیہا کا ہاتھ تھامے پورے وقار کے ساتھ بستی میں داخل ہوا تھا۔ بستی والے سارے جمع تھے، ان میں سے کسی کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ وہ ایک انسان سے ملنے والے ہیں۔ بدیہا اور بیرم کو دیکھ کر لوگوں میں چہمگوئیاں شروع ہو چکی تھیں، سب لوگ وہیں موجود تھے سوائے محل میں رہنے والے اس شخص کے۔ بیرم کی آواز نے بستی میں جمع ہوئے مجمع کو چیرا تھا، یہ ہیں آپ سب کی ملکہ، آپ لوگوں کے بیرم کی ملکہ۔ آج سے یہاں کا ہر ایک فیصلہ میں اپنی اور آپ کی ملکہ کے حوالے کرتا ہوں۔ بیرم کے اعلان نے گویا وہاں موجود لوگوں کے پیروں سے زمین کھینچ لی تھی۔ نہیں، وہ سب اب کی بار ظلم نہیں سہ پائیں گے۔ بیرم کے فیصلے سے اختلاف کرنے کا حق وہاں کسی کو نہ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ خاموشی نے اس ماحول کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا، جبکہ دوسری جانب بدیہا ایسے تھی جیسے اسے اس سب سے کوئی فرق نہ پڑ رہا ہو۔ سنہرے تھال میں موجود کالے اور سفید ہیروں سے مزین تاج بیرم نے بدیہا کی جانب بڑھایا اور پھر اس نے وہ تاج بدیہا کو پہنایا تھا۔ وہاں موجود لوگوں نے مبارکباد کے طور پر ایک لفظ نہیں بولا۔ بیرم جانتا تھا یہ متوقع رد عمل ہے، آگے چل کے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، پر یہ غلط فہمی بھی بہت جلد دور ہونے والی تھی۔ کھانا کھلوایا جا چکا تھا، وہاں کے لوگوں کے حساب سے دعوت کا اہتمام کیا گیا تھا، جبکہ بدیہا کے لیے انواع قسم کے کھانوں کا انتظام محل کے اندر ہی کیا گیا تھا۔ وہ دونوں اب وہاں سے نکل آئے تھے۔ جھمکی کو وہاں سے لانا کوئی مشکل کام نہیں تھا، پر اصل کام تو وہ کر ہی نہیں پائے تھے دھماکے کی وجہ سے، اور نہ ہی وہ اس بوڑھے کو بچا پائے تھے جس سے بدیہا کے بچپن کی جانکاری حاصل کی جا سکے۔ کیسپر، مجھے پتہ نہیں کیوں لگ رہا ہے بیرم جو کر رہا ہے کہیں وہ خود اس سب میں نہ پھنس جائے۔ ایک وہی تو ہے جو مجھے سمجھتا ہے میرا دوست، اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں بتا رہی ہوں، میں پورے قبیلے کو زندہ جلا دوں گی۔ اینا کی جذباتی تقریر عروج پر تھی، جبکہ کیسپر اس لیے پریشان تھا کہ بیرم سے رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا، اور بنا رابطے کیے واپس جانا مطلب بیرم کے ہاتھوں اپنی درگت۔ ارما کے لیے رشتہ، وہ دونوں اب بھی سکتے کی حالت میں تھے، ابھی تو وہ صرف 18 کی ہوئی ہے، اتنی جلدی اس کی شادی؟ حیرت اور بے یقینی اپنی جگہ، لیکن رشتہ بھی معقول تھا نہ کرنے تو سوال ہی نہیں اٹھتا تھا۔ اور پھر وہی ہوا جو اس نے سوچا تھا، اس کی باتوں کی پٹاری بنا کے کسی مشکل کے اس کے نصیب میں لکھ دی گئی۔ ارما کے ماں باپ نے ہاں کر دی تھی۔ نجم کو جلدی تھی، خطرہ بڑھتا جا رہا تھا، کسی بھی وقت اسے واپس قبیلے میں بلایا جا سکتا تھا۔ اس سے پہلے اسے ارما کو اپنے نام کے ساتھ باندھنا تھا۔ ارما کے گھر میں اور تھا ہی کون بابا اور ماما کے علاوہ، کیونکہ انہیں کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ ارما نے ان کے فیصلے پر سر جھکا دیا تھا، نکاح کا دن بھی رکھ دیا گیا تھا۔ یہ سب اتنی جلدی ہوا تھا، کچھ عرصہ پہلے تک وہ صرف اسے دور سے دیکھا کرتا تھا، پر آج وہ اس کے سامنے تھی، کالے رنگ کے پیچھے سے لمبے گھیردار ٹیل فراک میں۔ نکاح کے اس جوڑے پر ارما اور سہیرا کو کافی اعتراض تھا، پر نجم کے اصرار پر انہیں ماننا پڑا، اور اب وہ لوگ نکاح کے لیے ارما کے گھر پر ہی موجود تھے۔ کمرے سے ملحقہ کھڑکی میں کھڑا وہ ماضی کے دریچوں کو کھولے کھڑا تھا۔ آج جانے کیوں وہ بار بار اس کے سامنے آ رہی تھی۔ بیرم کو بولنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا، کرنا تو اس نے وہی تھا جو اس کا دل چاہتا تھا۔ آج وہ پری پے کر پھر سے اس کی آنکھوں میں آس سمائی تھی۔ کیا کچھ نہیں تھا اس عکس میں؟ شکوے، شکایتیں، ماضی کی گئی ناانصافیاں نہیں، وہ ایک اور معصوم انسان کو اس کی بھینٹ نہیں چڑھنے دے گا۔ وہ بتا دے گا سب اصلیت کہ کیوں بیرم جانتے بوجھتے اسے یہاں لایا ہے۔ وہ دونوں واپس محل میں آ چکے تھے۔ بیرم کو اب جانا تھا، کچھ ضروری کام تھے جو صرف اسے ہی کرنے تھے، جس کی وجہ سے اس نے بدیہا کو اتنی بڑی ذمہ داری دی تھی، یہاں کی ملکہ کا تاج۔ اور اب اس کا ارادہ بدیہا کو اپنے قابو میں کر کے جانے کا تھا کہ جو کچھ وہ کہے صرف وہ بدیہا کرے، بالکل ویسے جیسے اس نے مزار سے بدیہا کو نکلوانے کے لیے کیا تھا۔ پر وہ یہ بھول گیا تھا کہ بدیہا پہ اس کے سحر کا اثر صرف کچھ ہی دیر کے لیے ہوتا ہے۔ زمانے کے سرد و گرم سے بچا کر رکھنے والے ماں باپ نے آج اسے خوشی خوشی رخصت کیا تھا۔ ارما کے لیے یہ سب ایک حسین خواب کی مانند تھا، تو دوسری جانب نجم کے لیے خوش قسمتی، اس نے جسے چاہا اسے پا لیا۔ بنا کسی روک ٹوک کے وہ دونوں نجم کے پھولوں سے سجی گاڑی میں ہی اس کے گھر پہنچے تھے۔ خوبصورت بنگلہ اپنی مالیت کا بخوبی پتہ بتا رہا تھا۔ بقول نجم کے ماں باپ دونوں باہر رہتے تھے
اور وہ یہاں اکیلا اپنا کاروبار کرتا ہے۔ یہ سب اس نے ارما کے ماں باپ اور ارما کو بتایا تھا۔ ماں باپ تو رخصتی کے بعد ہی نجم کے کہنے پر کے مطابق بہانہ بنا کے جا چکے تھے، جس پہ ارما کو تو خاصی حیرت بھی ہوئی، پر خاموش رہی کہیں نجم کو برا نہ لگ جائے۔ وہ ارما کا ہاتھ تھامے اسے گھر کے اندر لے کر آیا تھا، جہاں اندھیرے نے اپنے پر پھیلائے ہوئے تھے۔ بس کچھ فاصلے پر ہلکی روشنی کے جلتے فانوس راستے کے تعین کے لیے روشن تھے۔ نجم کو لگ رہا تھا اب تک سبھی کچھ صحیح ہے، اور واقعی اب تک سب کچھ ویسا ہی ہو رہا تھا۔ نجم کی سنگت میں چلتی ارما اپنے آنے والی زندگی کے لیے خاصی مطمئن تھی، اور ہوتی بھی کیوں نہ، اتنا خوبرو شخص اس کا نصیب بنا تھا، اور جب تک اس کے رویے سے اس کی تھوڑی بہت جھجک بھی ختم ہو چکی تھی۔ تم یہاں بیٹھو، میں ابھی آیا۔ اسے پلنگ پہ بٹھا کے خود وہ جانے کیا کرنے گیا تھا۔ ابھی وہ اسی کشمکش میں تھی کہ وہ ایک پلیٹ میں کچھ لے کر سامنے آیا۔ یہ چاول اور کنکر ہیں، تمہیں صرف انہیں الگ کرنا ہے، ہماری رسم ہے، ورنہ میں تم سے کچھ بھی کبھی یہ سب نہیں کرواتا۔ مٹھی بھر چاول میں 3-4 کنکر ڈالے تاکہ رسم بھی پوری ہو جائے اور وقت بھی بچ جائے۔ مٹھی بھر چاول میں سے 3-4 کنکر نکلوانے میں اسے کچھ منٹ لگے تھے، اور ان چاول اور کنکر کو الگ الگ پوٹلی میں بند کر کے اس نے الماری میں دونوں پوٹلیاں رکھ کے محل جا کر چبوترے پر کبوتروں کو ڈال دے گا۔ اب اس سب کام سے فارغ ہو کے اب وہ پوری طرح سے ارما کی طرف متوجہ تھا، اور اس کا یوں اس کو آنکھوں کے راستے دل میں اتارنا ارما کو سٹپٹانے پر مجبور کر گیا تھا۔ بنا کوئی بات کیے وہ اس کا ہاتھ تھامے اس کی انگوٹھی کو گھمانے لگا تھا۔ اب سے تم میری ذمہ داری ہو، میری زندگی میں آ کے تمہیں نہیں پتا تم نے کتنا بڑا احسان کیا ہے مجھ پہ۔ تمہارا یہاں میری زندگی میں ہونا میرے لیے ایک تحفہ ہے۔ آہستہ آہستہ رات بیت رہی تھی، اور وہ دونوں ایک دوسرے سے زندگی بھر ساتھ نبھانے کا وعدہ کر کے اب نہایت اطمینان سے نیند کی وادیوں میں سفر کر رہے تھے۔ وہ دونوں اب اپنے کمرے میں تھے، جہاں بدیہا آنکھیں بند کیے سونے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ وہ دوسرے کمرے میں اے سی کی ٹھنڈک بڑھا آیا تھا، اور اب بدیہا کے برابر میں بیٹھ کے اسے اٹھا رہا تھا، اور جو آنکھیں بند کیے سونے کی کوشش میں تھی، آپ اتنے قریب سے بیرم کی آواز سن کر یکدم اٹھ بیٹھی تھی۔ یہ کیا طریقہ ہے؟ تمہیں کسی نے تمیز نہیں سکھائی؟ جہاں اتنے بڑے بادشاہ بنے پھرتے ہو وہاں تھوڑی تمیز بھی سیکھ لو۔ خود کو سمجھتے کیا ہو؟ پتہ نہیں کون ہو تم، کیوں مجھے یہاں لے آئے ہو، مقصد کیا ہے تم لوگوں کا؟ آج اس میں پہلی والی بدیہا کی جھلک نظر آ رہی تھی، وہ جو کب سے بھری بیٹھی تھی، بیرم کو یوں اچانک اپنے نزدیک دیکھ کر پھٹ پڑی تھی۔ یہ تم کیا ہوتا ہے؟ کیا مطلب تم کیا ہوتا ہے؟ جو بھی ہوتا ہے تم جیسوں کے آپ سے تو اچھا ہی ہوتا ہے۔ ارے عجیب الٹی کھوپڑی ہے تم جیسی کی، ایک لڑکی کو اٹھا کے یہاں لے آئے اور اب اس پہ روب بھی جما رہے ہو۔ اللہ کرے تم سونے کی کوشش کرو اور تمہیں نیند نہ آئے۔ اپنی نیند خراب ہونے پر وہ ہوشوں پر آ گئی تھی۔ بھوک لگے لیکن کھانا بھی نہ کھایا جائے تم سے؟ بدیہا کی زبان تیز گام کی سی رفتار پکڑے دوڑتی چلی جا رہی تھی۔ اپنی نیند خراب ہونے کا غم تھا یا یہاں قید ہونے کا؟ پر بدیہا کی باتوں اچھی خاصی عزت کے بعد وہ اس کو سونے کا بول کے چپ چاپ دوسرے کمرے میں آ گیا، جہاں اے سی کی ٹھنڈک نے پورے کمرے میں الگ ہی ماحول بنا دیا تھا۔ بدیہا کی چک چک کے بعد اس نے ٹھنڈک سے اس کے دماغ کو ایک سکون بخشا تھا۔ بیرم کیا تم سن رہے ہو مجھے؟ ابھی وہ پرسکون ہوا ہی تھا کہ کیسپر کی آواز نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ ہاں بولو، میں سن رہا ہوں۔ بیرم، مزار پر دھماکہ ہوا تھا اور ہم صرف جھمکی کو وہاں سے نکال کے لا پائے۔ اس بوڑھے کا ہمیں کچھ پتہ نہیں چلا، کیونکہ دھماکے کے بعد اندر کے حصے میں کسی کا بھی بچنا ناممکن تھا۔ ٹھیک ہے، تم جھمکی کو لے کے محل آ جاؤ۔ کیسپر اور بھی کچھ بولنے والا تھا، پر بیرم کا حکم سنتے ہی وہ چپ کر گیا، اور بیرم بھی اب آنکھیں بند کیے ماضی کی یادوں میں بہت پیچھے چلا گیا تھا۔ چاچو، ماما بابا۔ چھوٹا سا بچہ خوشی سے اچھلتا محل کے اندر کی جانب بھاگا تھا تاکہ اپنے ماں باپ کو چاچو کی آمد کی اطلاع دے سکے۔ دور سے ہی اس نے نجم کی گاڑی کو محل کی جانب آتے دیکھ لیا تھا۔ نجم کی ہمیشہ سے یہی کوشش ہوتی تھی کہ وہ گاڑی وغیرہ میں ہی سفر کرے، اور وہ زیادہ تر جب بھی آتا اپنی مخصوص گاڑی میں ہی آتا تھا۔ محل کے در و دیوار میں یکدم ایک خوشی کی لہر سمائی تھی۔ مالک سے لے کر نوکر تک سبھی کے چہروں پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ نجم کے آنے کا سن کے اور ننھے سے بیرم کا تو بس ہی نہیں چل رہا تھا کہ ڈھول اور نگارے بجوانے شروع کر دیتا۔ وہ اکیلا نہیں آیا تھا، اپنے ساتھ اپنی ہم سفر کو بھی لایا تھا۔ اسے اندازہ تھا اس شادی کے بعد اسے کتنا کچھ سننے کو ملے گا، پر وہ مطمئن تھا ارما کا ساتھ پا کے۔ شادی کو ہوئے صرف 1 مہینہ ہی ہوا تھا جب بھائی نے اسے فوراً محل پہنچنے کا کہا۔ ارما کو یوں اکیلا چھوڑ کے جانے اسے مناسب نہیں لگا، اور پھر کب تک وہ یہ سب چھپا سکتا تھا؟ ایک نہ ایک دن تو پتہ چلنا ہی تھا، اس لیے
وہ ارما کے ساتھ ہی محل پہنچ چکا تھا۔ ارما کے لیے سب کچھ حیران کن تھا۔ اچانک سے کون سا بھائی آ گیا تھا جس کا اس کو پتہ نہیں تھا، اور پھر نجم نے آج سے پہلے تو کبھی کسی گھر والے کا ذکر نہیں کیا تھا، یہاں تک کہ اپنے ماں باپ کے ذکر پر بھی اکثر وہ بات گول مول کر جایا کرتا تھا۔ اسے آج بھی یاد تھا، بھلے وہ چھوٹا بچہ پر بلا کا زمین اور ذہین اور چیزوں کو پرکھنے والا۔ اس رات چاچو اور بابا کی اچھی خاصی بحث ہوئی تھی۔ بابا بہت چیخے تھے چاچو پہ، کیسے وہ ایک انسان سے شادی کر سکتے ہیں۔ پورے محل کے در و بام میں اداسی سی آسمائی تھی، جبکہ اس کی چاچی جس کو اس کے چاچو لائے تھے وہ دوسرے کمرے میں آرام کرتی اپنی آنے والی زندگی سے بے خبر تھی۔ ابھی کے ابھی اسے اس کی دنیا میں چھوڑ کے آؤ، اس دنیا کے لوگ ہمارے لیے نہیں بنے، جلد سے جلد اسے چھوڑ کے واپس محل آؤ، ہمیشہ کے لیے بہت رہ لیے انسانوں کے بیچ، میں کسی بھی صورت اسے واپس نہیں چھوڑ کے آؤں گا، یہ تو طے ہے، آگے آپ کی مرضی، آپ کو مارنا ہے ہمیں مار دیں، پر اسے واپس تو میں کسی صورت نہیں چھوڑ کے آؤں گا۔ نجم بھی ضد کا پکا تھا، اور پھر بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کے پیار میں آ کے ہتھیار ڈال دیے، پر ساتھ ہی ایک شرط بھی رکھ ڈالی کہ ارما کو جلدی سے جلدی اپنی اور ہم سب کی اصلیت بتا دو، ورنہ مجھے مجبوراً کوئی انتہائی قدم اٹھانا پڑے گا۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، پر ارما اب تک ان سب کی اصلیت سے ناواقف تھی۔ نجم نے اپنے لاڈلے بھتیجے کے ساتھ مل کر کس طرح سے اپنی اور سب کی اصلیت چھپائی تھی، یہ صرف بیرم اور نجم ہی جانتے تھے۔ اور پھر وہ ہوا جس کے بارے میں نہ نجم نے کبھی سوچا تھا اور نہ ہی کسی اور نے۔ اپنے ہی قبیلے کے مخالف گروہ نے اپنے ہی بادشاہ اور ملکہ کو مروانے کا منصوبہ بنایا اور اس پہ عمل بھی کر دیا۔ جانے کب سے یہ منصوبہ بندی چل رہی تھی۔ وہ منظر بڑا ہی بھیانک تھا جس کو صرف اس چھوٹے بچے نے دیکھا تھا۔ باغ کی پچھلی جانب بیرم کے ماما بابا دونوں ہی چہل قدمی کر رہے تھے، جو کہ ان کا روزمرہ کے کام میں شامل تھا۔ بیرم باغ کی جانب جا رہا تھا، باہر جانے کی اجازت لینے۔ ابھی وہ تھوڑا دور تھا، پر سامنے کا منظر دیکھ کر وہ سہم گیا تھا۔ پورے 5 ہٹے کٹے بھاری جسامت کے چمگادڑ اونچے اونچے کہکہے لگاتے پر پھیلائے کھڑے تھے، اور اس کے ماما بابا اس کے گھیرے کے اندر نیم مردہ حالت میں گرے پڑے تھے۔ اب یہ محل ہمارا ہے، ان کی اونچی آوازیں بیرم کے کانوں تک بخوبی پہنچ رہی تھیں۔ 4 کے چہرے تو دور سے بھی نظر آ رہے تھے، پر 5ویں کی پیٹھ تھی اس کی جانب۔ بیرم کے ننھے قدم اپنے ماں باپ کی جانب لپک رہے تھے، پر ایک انجانی سی قوت تھی جو اسے روک رہی تھی جانے سے۔ اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ پانچوں ہوا میں اڑتے محل کی اکبی دیوار کی جانب پہنچ گئے۔ بیرم کی نگاہیں اب بھی ان پانچوں پر تھیں، اور جانے سے پہلے اس 5ویں چمگادڑ نے پیچھے کی جانب دیکھا تھا، اور یہی وہ لمحہ تھا جس نے اس کے اندر نفرت کی چنگاری کو جلایا تھا۔ اس کا باپ اسے دیکھ چکا تھا، اور آنکھیں بند کیے اندر ہی اندر وہ بیرم کو آواز دے رہا تھا، جس کو سننا اس نے کچھ ہی دن پہلے اپنے باپ سے سیکھا تھا۔ بابا، ماما۔ وہ چیختا ہوا ان تک پہنچا تھا۔ بابا، بابا، ماما، ماما۔ وہ دونوں کے بیچ میں بیٹھا، کبھی وہ ماں کا چہرہ تھپتھپاتا تو کبھی اپنے باپ کا۔ بیرم، میں جانتا ہوں اب تم اکیلے ہو جاؤ گے۔ اس کا باپ کچھ نہیں بول رہا تھا، ہونٹ ساکت تھے، پر باپ کی آواز وہ سن رہا تھا۔ کبھی اپنے چاچو کو اکیلا مت چھوڑنا، کبھی گھبرانا مت، وقت آنے پر تمہیں اس قبیلے کا بیرم بننا ہے، یعنی ہماری اس قوم کا بیرم، جو کہ صرف اسی قبیلے پر مشتمل ہے۔ اپنے چاچو کا ساتھ دینا ہمیشہ، اپنے چاچو اور اس قبیلے کا خیال رکھنا۔ یہ آخری الفاظ تھے جو اس کے بابا نے اس سے کہے تھے، جبکہ ماں تو پہلے ہی خاموش ہو چکی تھی۔ اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ دونوں انسانی جسم سے چمگادڑ بن گئے، جو کہ ان کا اصل تھا۔ وہ جھٹکے سے بیدار ہوا تھا، اسی کی ٹھنڈک میں بھی وہ پسینے سے شرابور ہو چکا تھا۔ وہ سیڑھیاں اترتی محل کے تہہ خانے میں آ چکی تھی۔ کچھ کرنے کو تو تھا نہیں، اس لیے محل کا جائزہ لیتی وہ محل کے تہہ خانے میں آ پہنچی تھی، جہاں سے اسے کسی کے ہنسنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ وہ فطری تجسس کے ہاتھوں وہ اندھیرے میں بھی آگے قدم بڑھا رہی تھی۔ ڈر کا نام و نشان نہیں تھا چہرے پہ، وہاں تجسس تھا کہ آخر ادھر ہے کون۔ ابھی وہ 2 قدم ہی آگے بڑھی تھی جب 2 ہاتھوں نے اسے کھینچا تھا، اور وہ دھڑم سے گرتی کھینچتی چلی گئی۔ اندھیرے نے محل کی اونچی دیواروں پر اپنی سیاہی پھیلا دی تھی، تو وہیں محل کے اندر وہ اضطرابی کیفیت لیے تقریباً پورے محل میں اسے ڈھونڈ چکا تھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم یہاں حکمرانی کے لیے لائی گئی ہو؟ زمین پہ چت لیٹی وہ ابھی بھی اپنی ٹانگوں پہ 2 ہاتھوں کا لمس محسوس کر رہی تھی، جبکہ وہ آواز گھپ اندھیرے میں کسی جانب سے آ رہی تھی۔ وہ اندازہ نہ لگا پائی۔ یہاں سب درندے ہیں، ایک سے بڑھ کر ایک، اور دیکھنا ایک دن تم بھی انہی درندوں میں نہ چاہتے ہوئے بھی سر فہرست ہوگی۔ بدیہا کے لیے یہ آواز انجان تھی،
पर लहजे में घुली अपनायत ने उसे वक्त से पहले संभलने को इशारा दे दिया था। अब ये इस पे था कि आया वो वक्त से पहले संभल पाती है या नहीं। आवाज़ आना बंद हुई तो वहीं उसकी टांगों पर मौजूद दबाव भी बिल्कुल ख़त्म हो गया। अभी वो इसी खौफ के ज़ेरे असर खड़ी थी कि पीछे से किसी ने उसे अपने घेरे में ले लिया था। आ आ आ यूं पीछे से किसी के पकड़ने से बेसाख्ता उसके मुंह से चीख निकली थी। शश, मलका हल्की आवाज़ में। इसकी कानों की लू को छूता हुआ वो उसे शहर में जकड़ रहा था। आपको यहाँ नहीं आना चाहिए था। आवाज़ अब भी हल्की थी, लेकिन इतनी ज़रूर थी कि बदिया के कानों तक आसानी पहुँच रही थी। आपको मेरी जगह लेनी है, लेकिन आप तो लगता है कि यहाँ के राज जानने में ज़्यादा दिलचस्पी रखती हैं, तो क्यों ना आज आपको माजी की हल्की सी झलक दिखा ही दी जाए। आपको इस आस्था से उसको अपने हाथों में भरे वो उसी अंधेरे में ऐसे चल रहा था जैसे दिन के उजाले में। वो तो यही सोच सकी, पर अभी भी उलझन उसके अंदर सरायत कर रही थी कि वो चाह के भी कुछ बोल ना सकी। कमरे में फैली लाल रोशनी उसकी आंखों को हरारत दे रही थी, जबकि वो अब ज़मीन पर खड़ी थी। बेरम उसे इस कमरे में क्यों लाया था ये तो नहीं पता था, पर यहाँ की हरारत को महसूस करके उसे अंदाज़ा हो गया था जैसे कुछ बहुत गलत होने जा रहा था उसके साथ। इस कमरे के दाएं जाने जलती भट्टी में पड़ी लोहे की सलाखें लाल अंगारा हो चुकी थीं, जिनको देख के ही आम इंसान की रूह फना हो जाती है। ये आपकी पहली और आखिरी गलती समझकर छोड़ रहा हूँ, वरना तय खाने तक पहुँचने वाले का जिंदा बच जाना नामुमकिन। हल्की आवाज़ में की जाने वाली पुरस्रार बातें बदिया के सर पर से गुजर रही थीं। होश तो उसे तब आया जब उस जलती हुई सलाख ने उसके हाथ को छुआ था। पूरा कमरा बदिया की चीखों से गूंज रहा था, जबकि वो सुकून से खड़ा मलका को चीखते देख रहा था। शुक्र आपको होश आया मलका, वरना आपकी हालत देखकर तो मुझे तशवीश हो रही थी कि इतनी लंबी बेहोशी की आखिर क्या वजह है। वो बोलता हुआ बदिया के पलंग पर ही उसके पास बैठ गया, जबकि बदिया अब भी अपने हाथ को घुमा घुमा कर देख रही थी। पर कोई जलन, कोई जख्म होता तो वो दिखता। क्या था आखिर वो आवाज़, वो लाल अंगारा, सलाखें, हाथ का गर्म सलाख से जलना। मलिका, बेरम उसके माथे पर हाथ रखे कुछ बोल रहा था। बदिया को लगा कि उसका दिमाग माउफ हो रहा है, सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म होती जा रही थी। आपको अगले 4 दिन तक यहाँ का निज़ाम संभालना है, बस्ती वालों की परेशानियाँ सुननी हैं और इस महल के अमूर को संभालना है। बेरम एक दफ़ा फिर से उसे अपने बस में कर चुका था, ये जाने बगैर कि उसका ये फैसला उसे कितनी बड़ी मुसीबत से दो चार करने वाला था। आज उसे इस माजी से पीछा छुड़ाना था, लेकिन अपनों की यादें कहाँ पीछा छोड़ती हैं, तो फिर वो कैसे इन यादों से पीछा छुड़वा लेता। महल में कोहराम मचा था, हर आंख अश्कबार थी। नजम की हालत ऐसी थी जैसे सारी दुनिया उजड़ गई हो, जबकि बेरम वो तो गुमसुम बैठा था। जब नजम उसके पास आया, बेरम के लिए ये सदमा जितना बड़ा था, इतना नजम के लिए भी नहीं था। माँ बाप की मौत के बाद से वो बिल्कुल चुप हो गया था। भाई भाभी की मौत के बाद वो अब जाके उसके पास आया था। बेरम, नजम उसको पुकारते हुए उसके पास बैठा ही था कि नन्हा बेरम चीखने लगा, आपने मारा है मामा बाबा को? आपने, मैंने देखा था। क्यों मारा मेरे मामा बाबा को? वो तो आपको बेटा कहते थे ना, फिर क्यों? वो छोटा सा बच्चा बड़ा हो गया था। नफरत है मुझे आपसे, नफरत। आपने सब खत्म कर दिया। क्यों चाचू, क्यों? वो रो रहा था, जबकि नजम होंक बना सब सुन रहा था। ऐसा क्यों कह रहे हो बेरी? मैं बस एक लफ्ज और नहीं। आपने मारा है, मैंने खुद देखा था आपको। बादशाह बनना था तो बन जाते, लेकिन बाबा और मामा को मारने की क्या जरूरत थी?